نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم. أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. معزز خواتین و حضرات اور عزیزان گرامی قدر، اس کو اٹھا دیں بیٹا، ریموو کر دیں. اللہ رب العزت کا شکر ہے جس کی توفیق سے ہم آج اس حال میں جمع ہیں اور اجتماعی ملاقات ایک علمی اور فکری نشست اور باہمی تبادلہ خیال کے لیے ہم نے اپنے اوقات میں سے فرصت نکالی ہے. ایک بڑا پروگرام میرے آنے سے پہلے انہوں نے ترتیب دیا تھا، بہت بڑے پیمانے پر ایک اجتماع عام، جلسہ عام کی شکل، مگر وہ باوجود کچھ پروگرام کی صورتحال کے غیر یقینی ہونے کے باعث اور بعض دیگر عوامل کے پیش نظر وہ وہیں سے میں نے ہدایت دے دی تھی اور وہ پروگرام منسوخ ہو گیا. تاہم اس کے بدل کے طور پہ اس نشست کا اہتمام کر لیا گیا. دو سوالات تحریک منہاج القرآن کینیڈا کے مرکزی امیر علامہ محمد صادق قریشی صاحب نے میرے سامنے آپ حضرات کی طرف سے رکھے ہیں. ایک مورگیج پر وہ چاہتے ہیں کہ میں تفصیل سے روشنی ڈالوں، اور انہوں نے کہا کہ بہت سے لوگوں نے ان سے یہ سوال کیا ہے. یہ سوال کوئی نیا نہیں ہے، بہت پرانا ہے، جب سے مسلمان یہاں آباد ہیں تب سے ہے، اور جب سے میں آنے لگا ہوں تب سے سن رہا ہوں. اور مجھے ایسا یاد پڑتا ہے کہ شاید ایک آدھ مرتبہ اختصار سے اس پر کسی موقع پر میں نے گفتگو کی بھی تھی. امریکہ میں تو مجھے یاد ہے کی تھی میں نے، یہاں کا میرا خیال ہے شاید مختصر گفتگو ہوئی تھی. تاہم آج ایک تفصیلی گفتگو اس موضوع پر کر دیتا ہوں جو آپ کے لیے ہمیشہ ایک ریکارڈ رہے، اور اگر چاہیں تو ٹی وی والے جو ہیں وہ اس کو اپنی ٹی وی چینل پہ بھی بار بار نشر کر سکتے ہیں، تاکہ کثیر تعداد میں مسلمان اور پاکستانی اسے سن سکے. پھر کسی اور موقع پر اگر ہوا تو انگلش میں بھی اس کو میں اس ٹاک کو دے دوں گا. اب دو لینگویجز میں بائی لنگول ٹاک تو ایک وقت میں نہیں ہو سکتی. تو ایک تو یہ چیز، دوسری آپ نے پوچھا کہ امت مسلمہ کی جو اس وقت زبوں حالی ہے اور حالت اظہار ہے، اس کے پیش نظر مستقبل کیا ہوگا یا کیا تدبیر ہونی چاہیے امت کے مستقبل کو پھر سے سنوارنے کی. یہ دو چیزیں. پہلے مسئلے کا تعلق خالص ایک دینی شرعی اور فقہی مسئلے سے ہے، اور وہ آپ کی روزمرہ کی ذاتی اور کاروباری تجارتی زندگیوں سے متعلق،
دوسرا مسئلہ پوری امت کا ایک مسئلہ ہے، جہاں تک مورگیج کا تعلق ہے، نارتھ امریکہ ہو، یورپ ہو، یا پوری دنیا کی ویسٹرن سوسائٹی ہو یا ایسٹرن غیر اسلامی سوسائٹی، جہاں بھی مسلمان امیگرنٹ کی حیثیت سے آباد ہوئے ہیں، امیگریشنز ہی ہیں، اور مختلف ممالک سے آ کے مسلمان آباد ہوئے ہیں، رہ رہے ہیں، اور ان کی حیثیت وہاں مائنورٹیز کی ہے، اقلیت کی ہے، تو یہ دنیا کے ایسے تمام خطوں میں اس غیر اسلامی حکومتیں ہیں، اور مسلمان مائنورٹی کی حیثیت سے امیگریشن کے بعد وہاں آباد ہیں، تو یہ صورتحال ہر جگہ یکساں طور پر ہر ایک کو درپیش ہے۔ اس مسئلے کو سمجھنے کے لیے پانچ چھ مختلف گوشے ہیں، مختلف جز ہیں، یا آپ سمجھیں کہ مختلف مرحلے ہیں، جنہیں میں ترتیب کے ساتھ آپ کے سامنے ایکسپلین کرتا ہوں۔ چونکہ دو ہی موضوع ہیں تو میں اس پر تفصیلی گفتگو کروں گا، اور پھر دوسرے حصے پر بھی تفصیلی بات ہو سکے گی۔ اس میں شک نہیں ہے، اور کوئی مسلمان اس میں شک نہیں کر سکتا کہ سود کو، ربا کو اللہ رب العزت نے حرام قرار دیا، اس کی حرمت میں کوئی شک نہیں، اور اس کی حلت کی کے لیے کوئی امکان نہیں ہے، ربا حرام ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے سخت وعید کے ساتھ قرآن مجید میں اس کی مذمت کی، شناعت کی، اور اس کی حرمت کو بیان کیا۔ حضور علیہ السلام نے بہت مقامات پر اس کی حرمت، اس کی شناعت، اس پر لعنت اور اس کی مذمت میں ارشاد فرمایا، کثیر احادیث موجود ہیں۔ میری ایک کتاب ہے، اسلامی نظام معیشت اور بلا سود بینکاری، یہ ادھر ہے سٹال پر، ہیں؟ اسلامی نظام معیشت اور بلا سود بینکاری، اسلامک سسٹم آف اکانومی اینڈ انٹرسٹ فری بینکنگ، یہ کتاب ہے میری، یہاں بتا رہے ہیں نہیں ہے، تاہم یہ منگوا لیں۔ تو اس کے پہلے چیپٹر میں میں نے قرآن مجید کی وہ آیات کریمہ اور بہت سی احادیث جمع کی ہیں، بیان کی ہیں، جس میں سود کی، ربا کی حرمت اور مذمت کا بیان آیا ہے۔ یہ تو ایک اینگل ہے۔ اب یاد رکھ لیں کہ جب ہم غیر اسلامی معاشرے میں، ان اسلامک سوسائٹی میں، خب وہ ویسٹرن سوسائٹی ہے، یورپین ہے، ایسٹرن ہے، نارتھ امریکن ہے، اس میں جب مورگیج کی بات کرتے ہیں اور انٹرسٹ بیسڈ لونز کی بات کرتے ہیں، خواہ آپ کی پرسنل نیڈز اور ریکوائرمنٹس کے لیے ہو، ریزیڈینشیل پرپزز کے لیے ہو، مکان لینے کے لیے، خواہ کمرشل اور ٹریڈ پرپزز کے لیے ہو، تو اس میں سود پر، ربا پر مبنی لین دین ہے، کاروبار ہے، لونز ہیں، مورگیج ہے، یہ سارا مسئلہ بنیادی طور پہ ربا پر بیس کرنے والی اکانومی اور اس کے ٹرانزیکشنز کا اور لین دین کا ہو جاتا ہے۔ اب یہ بات ذہن میں رکھ لیں کہ حرام حرام ہے۔ اب جو بات بھی آگے میں سمجھانے والا ہوں آپ کو، اس کا تعلق اس سے نہیں ہے کہ آیا سود حرام ہے یا نہیں۔ جس نے سود کو، ربا کو حرام نہیں جانا، حلال کہا، وہ کافر ہو گیا، وہ کافر ہو گیا کہ قرآن مجید کی نص صریح میں اس کو حرام کر دیا۔ لہذا اس امر میں کوئی نہ شک ہے، نہ بحث ہے، نہ کوئی استثناء ہے، نہ کوئی جواز کا راستہ نکالنے کی گنجائش۔ یہ بات کیٹیگوریکل ہے، ایکسپریسو ہے۔ اب بحث اس سے نہیں کہ سود پہ قرضہ لینا دینا جائز ہے یا نہیں، بحث یہ نہیں ہے،
ان سوسائٹیز میں جہاں غیر اسلامی حکومتیں ہیں اور نان مسلمز کی میجورٹی ہے, ان کی گورنمنٹ ہے اور مسلمان مائنورٹیز کے طور پہ رہ رہے ہیں, تو جب وہاں یہ مسئلہ اٹھتا ہے تو مسئلہ سود کے, ربا کے حلال ہونے یا حرام ہونے کا نہیں ہوتا, معاذ اللہ. تو جس طرح سے میں یہ بات سمجھانا چاہتا ہوں وہ یہ, میرے نزدیک وہاں یہ مسئلہ ان احکام کے نفاذ کا یا معطل ہونے کا, عدم نفاذ کا مسئلہ ہے. تو کوسچن اس کی پرمیسیبلٹی اور پروہیبیشن کا نہیں ہے کہ یہ جائز ہے سود یا ناجائز ہے, نہیں, ناجائز ہے, حرام ہے. کوسچن یہ ہے کہ کیا ان ممالک میں, ان سوسائٹیز میں, ان حالات میں جن میں آپ لوگ رہتے ہیں, پوری غیر اسلامی دنیا میں اور حکومتوں میں, ان میں یہ احکام نافذ ہوں گے اور نافذ ہوتے ہیں یا نہیں؟ مسئلہ یہ ہے, مسئلہ ان کی انفورسمنٹ, ایگزیکیوشن اور امپلیمنٹیشن کا ہے. اب یہاں یہ بات ذہن نشین کر لیں, پہلا نقطہ جہاں سے میں بات کو سمجھانا چاہوں گا اور آپ کو آغاز کرنا چاہتا ہوں کہ آپ اس کیس کو سمجھیں, وہ یہ کہ اسلام نے سود کو حرام کر دیا, مگر حرمت ربا کے احکام آنے سے پہلے یہ بات آپ کو معلوم ہونی چاہیے کہ آخری زمانے میں مدینہ طیبہ کا, جو حضور علیہ السلام کا مدنی دور ہے, میڈینن پیریڈ, اس کے آخری زمانے میں سود کو, ربا کو حرام ڈکلیئر کیا گیا ہے. نہ 23 برس میں سے جو 13 برس مکی زندگی تھے, نہ اس میں حرام ڈکلیئر کیا گیا پہلے, اور نہ ابتدائی کئی سال مدنی زندگی کے ان میں ڈکلیئر کیا گیا. حرمت ربا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصال مبارک کے آخری 2 سالوں میں آئی, اور اوپن ڈیکلریشن آقا علیہ السلام نے اس کا حجت الوداع کے موقع پر, جب آپ نے فرمایا کلو ربل جاہلیت تحت قدمی موضوع, دور جاہلیت کا سارا ربا سود آج میں اپنے پاؤں کے نیچے روند رہا ہوں, اور ایک نیا جسٹ اکنامک آرڈر امت مسلمہ کو عطا کر رہا ہوں. آپ نے یہ اعلان فرمایا, اس سے پہلے آیات کریمہ نازل ہوئی. تو آخری دور تھا جب مدنی زمانہ کا, 10 سال کے پیریڈ کا, تو اس میں سود اور سودی لین دین اور سودی قرضوں کی حرمت کا حکم آیا. گویا ابتدائی مدینہ طیبہ کا دور, جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام ہیڈ آف دا اسٹیٹ ہو گئے تھے, حکومت قائم ہو گئی تھی اور کانسٹیٹیوشن آف مدینہ نافذ ہو گیا تھا میثاق مدینہ کی شکل میں, ایک سوسائٹی, ایک اسٹیٹ, ایک آرگنائزیشن قائم ہو گئی تھی, تو ان کئی سالوں میں معیشت وہ مبنی پر سود ہی چلتی رہی تھی. ایسا کیوں نہیں ہوا کہ جب مدینہ طیبہ میں حضور علیہ السلام نے ہجرت فرما لی اور مواخات مدینہ کر لی, پھر اس کے بعد میثاق مدینہ کے ذریعے آقا علیہ السلام کی اور اسلام کی حکومت قائم ہو گئی, ایک معاشرہ, ایک اسٹیٹ, ایک گورنمنٹ وجود میں آ گئی اسلام کی, اور حضور علیہ السلام اس کے ہیڈ ہو گئے, سربراہ ہو گئے, تو ایسا کیوں نہیں ہوا کہ پہلے ہی سال کے اینڈ میں یا دوسرے ہی سال اس کو حرام ڈکلیئر کر دیا جاتا, تو حرمت کے احکام اس میں بھی نافذ نہیں ہوئے. یہ نہیں صرف سود سے متعلق بات ہے, شراب کے احکام بھی اور بھی بے شمار احکامات حلال و حرام کے مکی دور میں وہ نازل, بولیے, نہیں ہوئے. مکی دور میں عقائد کی تعلیم ہوتی رہی, تربیت ہوتی رہی, اخلاق کی تربیت ہوتی رہی, ایمان پختہ کیا جاتا رہا, آخرت کا فکر دیا جاتا رہا, خوف خدا دیا جاتا رہا, عقیدہ نبوت و رسالت دیا جاتا رہا. تو پہلے مکی دور میں لوگوں کی انفرادی اصلاح, انفرادی تعمیر شخصیت, عقیدہ اور عمل کی اور اخلاق کی انفرادی اصلاح پر محنت رہی,
زور رہا. پھر حد ہجرت مدینہ ہوئی تو وہ تمام احکام جن کا تعلق اجتماعیت کے ساتھ ہے, سوسائٹی کے ساتھ ہے, سسٹم کے ساتھ ہے, ایک کولیکٹیو آرڈر کے ساتھ ہے, خواہ وہ گھریلو زندگی ہے ڈومیسٹک لائف, خواہ وہ سوشل لائف ہے, خواہ پولیٹیکل لائف ہے, خواہ اکنامک لائف ہے, خواہ کلچرل لائف ہے, خواہ انٹرنیشنل لائف ہے, وہ تمام احکام جن کا تعلق کولیکٹیویٹی کے ساتھ ہے, اجتماعیت کے ساتھ ہے, وہ احکام مدنی زندگی میں آئے ہیں. مکی زندگی میں احکام نافذ نہیں ہوئے, اور مدنی زندگی میں بھی جب احکام آئے تو اس ترتیب سے گریجولی نافذ ہوئے کہ سودی معیشت اور انٹرسٹ بیس لونز اینڈ ٹرانزیکشنز جو تھیں ان کو حرام ڈکلیئر کیا گیا مدنی دور کے آخری زمانے میں, اور ٹوٹلی ان کو منسوخ کر دیا حضور علیہ السلام نے دسویں سال ہجرت الوداع کے موقع پر, پریکٹیکلی ان کو منسوخ کر دیا. اور جتنے کرتے تھے سود پر مبنی لین دین ان کے سود معاف کر دیے, کیٹیگوریکلی ٹرانزیکشن کلوز کر دی, اور نئے زمانے سے انٹرسٹ فری اکانومی, انٹرسٹ فری بوروئنگ اور انٹرسٹ فری ٹرانزیکشن کے نظام کا اعلان فرما. تو سوال پیدا ہوتا ہے کہ اس کو اتنا ڈیلے کر کے آخری پیریڈ کیوں نافذ کیا, وائی ناٹ ان ارلی اسٹیج ان دا بگننگ آف اسلامک ایرا, وائی ناٹ ایٹ دیٹ ٹائم. یہ جو میں آگے آپ کو پورا فلسفہ, یہ ایک اجتہادی مسئلہ ہے یاد رکھنا, اگر بات ہونا کہ آیا سود اور ربا حرام ہے یا اس کے حلال ہونے کی گنجائش ہے تو اس پر کوئی بحث اس لیے نہیں ہو سکتی کہ یہ مسئلہ منصوص ہے. سود کو حرام آپ نے, میں نے, یا کسی امام نے, یا امام اعظم ابو حنیفہ نے, یا صحابہ کرام نے, یا علماء نے نہیں کیا. سود کو حرام اللہ تعالیٰ نے اپنے کلام قرآن مجید میں ٹیکسٹ کے متن کے اندر کر دیا ہے, اور حضور علیہ السلام نے اپنی سنت میں کر دیا ہے, لہذا یہ منصوص مسئلہ ہے, اس میں مزید قیل و قال کی اور سوچ بچار کی گنجائش نہیں ہے. مگر جب آپ ویسٹرن یا ایسٹرن ان اسلامک سوسائٹی میں, جب مسلمان تھوڑی تعداد میں مائنورٹیز کی شکل میں رہ رہے ہیں, امیگرینٹس آباد ہو گئے, تو جب وہاں مورگیج کی آپ بات کرتے ہیں تو یاد رکھ لیں یہ مسئلہ منصوص نہیں, میری نگاہ میں یہ مسئلہ اجتہادی ہو جاتا ہے, یہ مسئلہ اجتہادی ہو جاتا ہے. کیوں؟ حکم تو وہ اپنی جگہ برقرار ہے مگر سچویشن چینج ہو چکی ہے, کنڈیشنز اور ہیں, مختلف ہیں. جب سچویشن چینج ہو جائے, کنڈیشنز بدل جائیں, اور ڈیسائسو فیکٹرز جو افیکٹ کر رہے ہیں لائف کو وہ چینج ہو جائیں, تو بدلے ہوئے حالات میں اس حکم کا نافذ ہونا یا نہ ہونا یہ اجتہادی مسئلہ بن جاتا ہے, اجتہاد اس میں انوالو ہو جاتا ہے. لہذا اس پر گفتگو اور حتمی فیصلے کے لیے اجتہاد کی ضرورت ہے, مگر اجتہاد اس درجے کا نہیں جس سے مذہب وجود میں آتے ہیں, جیسے امام اعظم ابو حنیفہ نے کیا, امام مالک نے کیا, امام شافعی احمد بن حنبل نے, فقہی مذہب وجود میں آئے, اس درجے کا اجتہاد نہیں. ود ان دا مذہب, فقہ کے مذہب کے اندر اجتہاد فی المسائل کہتے ہیں اس کو, مسائل شریعہ میں نئے حالات میں اجتہاد, یہ چوتھے درجے کا ایک اجتہاد ہے, وہ اجتہاد انوالو ہے اس مسئلے میں. اب تو میں عرض کر رہا تھا کہ اس لیے ڈیفر کیا حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے حرمت ربا کے حکم کو, حتیٰ کہ اللہ تعالیٰ نے ڈیفر کیا, اگر آیتیں پہلے اتر جاتی تو اسی وقت نافذ فرما دیتے. ایسا نہیں ہوا کہ آیت اتری ہو مگر حضور علیہ السلام نے اس کی امپلیمنٹیشن کو ڈیلے کر دیا ہو, پینڈنگ کر دیا ہو, نہیں, جو ہی آیت اتری حکم آیا ساتھ ہی امپلیمنٹیشن ہو گئی. تو اللہ تعالیٰ نے اس کی حرمت کا فائنل حکم ہی اینڈ پر جا کر اتارا, تو حضور علیہ السلام نے انفورسمنٹ بھی اینڈ پر کی. اب پھر وہ سوال کہ ایسا کیوں ہوا, وہ بات سمجھانا چاہتا ہوں. یہ جو اکنامک میٹرز ہوتے ہیں, اکنامک میٹرز
چونکہ سود پر قرضوں کے لین دین کا نظام دور جاہلیت میں، دور کفر میں پرانے وقتوں سے چلا آ رہا تھا، وہ ایک سسٹم آف اکانومی تھا، اکنامک اور مانیٹری ٹرانزیکشن تھی، لین دین تھا، ذاتی ضروریات کے لیے بھی اور کاروباری تجارتی ضروریات کے لیے بھی، اور وہ پرانے نظام سے چلا آ رہا تھا. اب اس وقت تک یہ نیا حکم کہ انٹرسٹ بیسڈ اکانومی، انٹرسٹ بیسڈ ٹرانزیکشن اس وقت تک کہ یہ منسوخ ہو گئی، حرام ہو گئی اور آج کے بعد بین ہے، یہ بین کا حکم اس وقت تک نافذ نہیں ہو سکتا تھا جب تک اس کو ریپلیس کرنے کے لیے متبادل احکام، متبادل نظام، اس کا سبسٹیٹیوٹ، اس کا الٹرنیٹو جب تک اسلام مہیا نہ کر دیتا اور لوگوں کی ضرورت جو سودی نظام کے ذریعے پوری ہو رہی تھی وہ ضرورت غیر سودی نظام کے ذریعے جب تک پوری کرنے کی ضمانت نہ ہو جاتی، الٹرنیٹو نہ آ جاتا، سبسٹیٹیوٹ نہ آ جاتا، اسلام کے وہ ڈیوائسز، وہ احکام اور وہ طریقے جس میں سود نکال دیا جائے اور بلا سود ٹرانزیکشن، لین دین، معیشت اور ایک دوسرے کے قرضے کا سسٹم دے دیا جائے، جب تک وہ سسٹم ریپلیسمنٹ والا نہ دے دیا جاتا کمپلیٹلی، پرفیکٹلی، ایفیکٹیولی، اس وقت تک اس کو بھی ختم کر دیں، منسوخ کر دیں اور نیا سسٹم بھی آلریڈی ان ایگزسٹنس نہ ہو، تو پھر ایک خلا آ جاتا ہے، ویکیوم آ جاتا ہے، اور اس ویکیوم کا براہ راست اثر ہر انڈیویجول کی زندگی پہ پڑ سکتا ہے کہ سود پر مبنی قرضے تو ختم ہو گئے، اب بغیر سود پر لین دین قرضوں کا اس کا نظام اسلام نے دیا نہیں کہ اب سود سے قرضہ نہ کوئی دے گا نہ لے گا، فنش. تو اب بھائی جس کو ضرورت ہے وہ کیا کرے گا جس کو قرضہ چاہیے؟ تو اس کا الٹرنیٹو دیا نہیں، تو الٹرنیٹو دیے بغیر اگر یہ حکم نافذ کر دیا جاتا تو ایک ویکیوم کریٹ ہوتا، خلا کریٹ ہوتا سوسائٹی میں جو ہر شخص کی زندگی کو متاثر کرتا. اسلام ریپلیسمنٹ کرتا ہے مگر ویکیوم نہیں ہونے دیتا، یہ فلسفہ ہے. اب محض قرآن نے یہ کہہ دیا، حدیث میں نے یہ کہہ دیا، محض اتنا جان لینے سے دین کا فہم مکمل نہیں ہو جاتا. علم تو ہو جاتا ہے مگر وہ علم نتائج پیدا نہیں کرتا، امپلیمنٹیبل نہیں ہوتا، انفورسیبل نہیں ہوتا، ایفیکٹیو نہیں ہوتا، ریزلٹ پروڈیوسنگ نہیں ہوتا. اس کے بہت سے دیگر متعلق گوشوں کو جاننا پڑتا ہے. تو اسلام ریپلیس تو کرتا ہے مگر ریپلیسمنٹ اس شکل میں نہیں کرتا کہ ویکیوم کریٹ ہو جائے، وہ ہونے والے ویکیوم کو پر پہلے کرتا ہے، جب ویکیوم کو پر کر کے الٹرنیٹو دے لے تو پھر اسے کینسل کر دیتا ہے، منسوخ کر دیتا ہے، تاکہ پروگرس چلتی رہے، ایکٹیویٹی چلتی رہے، سسٹم میں کنٹینیوٹی رہے اور لوگوں کی زندگی ایک خلا میں نہ چلی جائے کہ اب کیا کریں. اگر اب کیا کریں کی کیفیت پیدا ہو گئی تو گویا اسلام نے اس لمحے لوگوں کے سوال کا جواب دینے سے معذوری کر لی. اسلام نے کر دیا ویٹ اینڈ سی، دیکھو پہلے ختم تو کر دو، اب آئندہ ذرا متبادل بندوبست کرتے ہیں، انتظار کرو نئے حکم کا. اسلام نے ایسا کبھی نہیں کیا، یہ اللہ اور اس کے رسول کی شان کے خلاف. اب سسٹم انٹرسٹ فری اکانومی کا سسٹم یہ ایک سوسائٹی چاہتا ہے. اب یہ جو باتیں آپ کو بتا رہا ہوں ریکارڈ اس لیے کر لیں گے یہ کتابوں میں نہیں ہیں، یہ کتابوں میں اگر آپ چاہیں کہ کوئی ایک کتاب ایسی بتا دیں وہ اس میں یہ سارا کچھ لکھا ہوا ہو تو میرا خیال ہے اس طرح کسی کتاب میں لکھا ہوا نہیں ہوگا، کیونکہ یہ اجتہادی مسئلہ ہے. یہ ایک اللہ کے دین اور اللہ کے دین کے حکم کو سمجھنے اور سمجھانے کی ایک کیفیت ہے. کون اس حکم کو کس طرح پرسیو کرتا ہے، کس طرح کنسیو کرتا ہے، کس طرح ایکسپلین کرتا ہے، کس طرح ایکسپریس کرتا ہے، کس طرح کمیونیکیٹ کرتا ہے، یہ میٹر آف کنسیپشن اینڈ کمیونیکیشن ہے.
تو پہلی بات میں نے یہ سمجھائی کہ حکم کو آخر پہ جا کے اس لیے نافذ کیا کہ اس سے پہلے اسلام نے انٹرسٹ فری اکانومی کے انسٹیٹیوشن کو ڈیولپ کیا کہ اگر لوگوں کو قرضے کی ضرورت ہو تو پھر وہ قرضہ قرض حسنہ کے طور پہ دیا جائے گا. اب اس پر میری کتاب میں ڈیٹیلز ہیں, میں اس تفصیل میں نہیں جانا چاہتا ایٹ پریزنٹ کہ متبادل نظام کیا دیا. اگر اس پر گفتگو شروع کروں تو پورا ایک اسلامک سسٹم آف اکانومی کا ایک نیا چیپٹر کھل جائے گا, اسلام کے نظام معیشت پر بات شروع ہو جائے گی. اس پر میری کتابیں موجود ہیں, آپ ان کو پڑھیں. ایک تو میں نے ریفر کر دیا, انٹرسٹ فری بینکنگ اور اسلامی نظام معیشت, ایک کتاب. ایک کتاب ہے, چھوٹا سا بکلیٹ ہے میرا, اس کا نام ہے اسلامی تصور معیشت. اسلامی تصور معیشت ایک بکلیٹ ہے, مگر معنی مفہوم میں بہت جامع کمپریہنسو ہے. تصور ملکیت پر بھی وہ بیان, تو ایک وہ بکلیٹ ہے. تیسرا عربی میں میری ایک کتاب ہے, وہ عربی لینگویج میں ہی لکھی ہے, قواعد الاقتصاد فی الاسلام. قواعد الاقتصاد فی الاسلام یعنی اسلام میں اکنامک سسٹم کے بیسک پرنسپلز, بیسک اکنامک پرنسپلز آف اسلام. یہ عربک میں میں نے لکھی, عربی میں کتاب ہے, بڑی ہے. اور اردو زبان میں اسلام کے نظام معیشت پر جامع کتاب, زخیم کتاب, کوئی ہزار ڈیڑھ ہزار صفحات کی, بلکہ 2000 صفحات کی, 2 volumes میں مکمل ہو چکی ہے. وہ پرنٹنگ میں اپنی باری کا انتظار کر رہی ہے. اسلام کے نظام معیشت پر جامع کتاب 2 volumes میں, ایک اتنی زخیم کتاب ہے جو اس دور کے تمام سوالات کا جواب ہوگا. تو وہ اپنی پبلش ہونے کے لیے اپنی پرنٹنگ میں اپنی باری کے انتظار میں پڑی ہے, جیسے کتابیں ترتیب سے پڑی ہوتی ہیں اور چھپتی رہتی ہیں. تو وہ جلد پبلش ہو جائے گی, بڑی زخیم, اس پر کام ختم کر دیا. تو پہلی بات میں نے یہ سمجھائی, یہ ذہن میں رکھ لیں. اب اس کو اپلائی کریں گے آپ اپنے حالات پر, کہ اسلام جب کہے گا کہ یہ چیز بین ہے, یہ چیز یہاں ممنوع ہے, آج سے تم اس کو استعمال نہیں کر سکتے, تو اگر وہ لوگوں کی ذاتی, کاروباری, تجارتی, اجتماعی ضرورت کی, حاجت کی چیز ہے, تو بین کرنے سے پہلے اسلام اس کا الٹرنیٹو پرووائڈ کر چکا ہوگا. جہاں الٹرنیٹو نہ ہو, جہاں الٹرنیٹو نہ ہو, تو وہاں حرام تو حرام ہی رہے گا, مگر اس کی انفورسمنٹ کے لیے وہی پہلے دور کی مثال سامنے آ جائے گی. انفورسمنٹ کے لیے پہلے دور کی مثال بھی سامنے آ جائے گی. تو پہلی بات میں نے یہ بتا دی. اب دوسری بات جو بڑی امپورٹنٹ ہے وہ یہ کہ جب اسلام نافذ ہو گیا, حکام آ گئے, تو حضور علیہ السلام نے قرض حسن کا انسٹیٹیوشن دے دیا, صدقات کا دے دیا, خیرات کا دے دیا, قضاء احسن کا دے دیا, تو پورے انسٹیٹیوشن کو بلڈ اپ کر دیا حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے, جس میں سود کو جب نکالا تو مسلمانوں کی اقتصادی زندگی پہ کوئی اثر نقصان کی شکل میں نہ ہو, وہ کیری آن کرتے رہے. یہ پہلی شرط تھی. نمبر 2, دوسری بڑی اہم بات ذہن نشین کر لیں کہ یہ جو مسئلہ آج آپ نے پوچھا ہے مجھ سے, اور میں نے اس کو کہا یہ اجتہادی مسئلہ ہے انفورسمنٹ کا, کہ یہاں حکم انفورس ہوگا یا سسپینڈ ہوگا. یہ مسئلہ انفورسمنٹ ہے یا سسپینشن ہے. اجتہادی اس لیے ہے کہ یہ ابتدائی صدیوں میں جب صحابہ کرام کا دور تھا خلافت راشدہ کا, پھر تابعین, تبع تابعین, بنو امیہ کا دور آیا, بنو عباس کا آیا, پھر اسپین میں اسلامی حکومت و سلطنت آئی, یا آٹمن امپائر کی خلافت عثمانیہ آئی. یہ جو اسلام کے غلبے کا پہلا دور تھا, ابتدائی کئی صدیاں, جب اسلامی فقہ کی کتابیں لکھی جا رہی تھیں, ترتیب دی جا رہی تھیں, اور جو مین لٹریچر ہے اسلامک لاء پر, اسلامک جورسپروڈنس پر, فقہ اسلامی پر, خواہ وہ فقہ حنفی کا ہے, خواہ وہ فقہ مالکی کا ہے,
خواہ وہ فقہ شافعی کا ہے، فقہ حملی کا ہے، یا فقہ جعفری کا ہے. جب امہات الکتب اسلامی فقہ کی مین کتابیں جب ایڈٹ ہو رہی تھی، کمپائل ہو رہی تھی، فتاوا لکھے جا رہے تھے، جو آج ہمارے لیے اتھارٹیز ہیں، ریفرنس بکس ہیں، ریفرنس ہم ان کے ریفرنس دیتے ہیں کہ فلاں امام نے یہ لکھا، فلاں امام ابو یوسف نے یہ کہا، امام اعظم ابو حنیفہ نے یہ کہا، امام مالک نے یہ کہا، امام شافعی نے یہ کہا، امام محمد نے یہ کہا، پھر اس کے بعد چلتے آتے ہیں، صاحب ہدایہ نے یہ کہا، امام غزالی نے یہ کہا، مرغینانی نے یہ کہا، کنز الدقائق صاحب کنز الدقائق نے یہ کہا، امام ابن حمام فتح القدیر نے یہ کہا، قاضی خان. جب کتابیں ترتیب پا رہی تھیں تمام فقہ کی اسلامک. اب اگلی بات یہ سمجھ لیں، بعض لوگ کہتے ہیں کہ جو قادری صاحب جو بات آپ نے کہی یا کہہ رہے ہیں یہ پہلی کتابوں میں دکھائیں فقہا نے، ائمہ فقہ نے کہاں لکھا ہے، ائمہ فقہ نے اور فقہا اسلام نے کہاں لکھا ہے. اب یہ دوسرا سوال آیا، اس کو اسپیسیفکلی سمجھ لیں، آپ کو ایکسپریسلی اس کے اوپر بحثیں یا حکام پرانی کتب فقہ میں اس لیے نہیں ملتی کہ یہ سچویشن کہ حکومتیں غیر اسلامی ہوں، دار الکفر ہو، دیار کفر ہو، حکومتیں غیر اسلامی ہوں اور مسلمان اپنی معاشی اقتصادی حاجت مندی اور ضرورت کے تحت اپنے اسلامی ممالک کو چھوڑ کر امیگرنٹس ہو کر ان غیر اسلامی حکومتوں میں اور دیار کفر میں آ کے آباد ہوئے ہوں بطور اقلیت. یہ سچویشن ان صدیوں میں جب اسلام کی تعلیمات مرتب ہو رہی تھی کبھی پیدا ہی نہیں ہوئی تھی، یہ مسئلہ کبھی پیش ہی نہیں آیا تھا، یہ سچویشن یہ کنڈیشن کبھی تھی ہی نہیں. تو فقہا اسلام کیسے لکھتے؟ سادہ بات ہے، اگر یہ سچویشن یہاں نہ ہوتی اور مورگیج لینے کی یہاں نہ آپ کو ضرورت ہوتی، نہ آپ لیتے ہوتے، نہ کوئی لا ہوتا، نہ یہ کوئی انسٹیٹیوشن ہوتا، تو آپ یہ سوال مجھ سے کرتے؟ بولیے کیوں کیا ہے؟ کیا آپ اس سچویشن میں ہیں؟ آپ عملاً اس کنڈیشن میں ہیں اور اس کو برت رہے ہیں سو مجھ سے آپ نے پوچھا ہے. لہذا اوائل دور اسلام میں، صدر اسلام میں جب اسلامی فقہ کی کتابیں مرتب ہوئی تو یہ سچویشن کبھی تاریخ اسلام میں تھی ہی نہیں، نہ مسلمانوں کو کبھی اس طرح کی مورگیج کی ضرورت تھی، نہ انٹرسٹ بیسڈ اکانومی کے ملکوں میں وہ جا کے رہتے تھے، نہ اتنے لارج سکیل پر امیگریشن ہوتی تھی، نہ انسٹیٹیوشن تھے بینک کے، بینک کے انسٹیٹیوشن بھی نہیں تھے، اور نہ مسلمانوں کو اسلام کا کی سلطنت اور دار الاسلام چھوڑ کر دار الکفر میں جا کے آباد ہونے کی کوئی حاجت تھی، یہ کبھی سوال ہی نہیں تھا. لہذا جب سوال نہیں تھا تو جواب کیا لکھتے ہوگا؟ کتابوں میں کیسے یہ بحث آ جاتی؟ اب آپ کسی چلے جائیں انتہائی گرم ملک میں جہاں سرے سے ونٹر آتا ہی نہیں ہے، ونٹر ہی نہیں آتا، جہاں 12 مہینے گرمی رہتی ہے، اور وہاں جا کے آپ ان سے وہ گرم کپڑے اور گرم کوٹ اور چیسٹر اوور کوٹ مانگے جس کے نیچے فر ہو، اوپر بھی فر ہو، اور وہ کپڑے مانگیں جو -40 -30 کینیڈا اور ٹورانٹو کے ٹیمپریچر میں کپڑے پہنے جاتے ہیں، وہ کہیں گے یہاں یہ کپڑے ہوتے ہی نہیں، آپ کو کہاں سے دیں؟ بھئی کیوں نہیں ہوتے؟ بھئی یہاں اتنی سردی نہیں پڑتی. میری بات سمجھ گئے نا؟ بھئی یہ ضرورت کے ساتھ اویلیبلٹی ہوتی ہے. تو جب ابتدائی صدیوں میں یہ ضرورت ہی نہیں تھی تو اس پر بحث کیا ہوتی اور کتابوں میں درج کیا ہوتا؟ کیوں نہیں تھی ضرورت اس کو سمجھ لیں کہ پورا دور غلبہ اسلام کا رہا. خلافت راشدہ کے دور میں اسلام ایکسپینڈ ہوتا گیا ہوتا گیا ہوتا گیا، اور اتنا ایکسپینڈ ہو گیا تھا خود خلافت راشدہ کے دور میں کہ سیدنا عثمان غنی کے دور میں مسلمان اسپین تک پہنچ گئے تھے، چائنا تک پہنچ گئے تھے، انڈیا تک آ گئے تھے. خلافت راشدہ کا دور جو ہی ختم ہوا، بنو امیہ کا دور شروع ہوتے ہی مسلمان لاہور تک پہنچ گئے تھے. خلافت سیدنا عمر فاروق کے دور میں مسلمان ایران فتح کر کے بلوچستان اور کراچی دیبل تک پہنچ گئے تھے. کراچی محمد بن قاسم تو بعد میں آئے ہیں، 80 سال بعد آئے ہیں، 78-74 سال بعد آئے ہیں.
اور طارق بن زیاد بھی جبرالٹر میں 75 سال بعد گئے، صحابہ کرام تابعین ان سے پہلے پہنچ گئے تھے. اتنا بڑا غلبہ اسلام تھا، اسلامی حکومتیں تھیں ہر طرف، اور مسلمانوں کی جہاں حکومت قائم ہوتی تھی وہاں انٹرسٹ بیسڈ اکانومی ہوتی ہی نہیں تھی، چونکہ سود حرام کر دیا گیا تھا. جہاں اسلامی حکومت قائم ہوئی اس کا مطلب ہے کہ وہاں کوئی انٹرسٹ اور ربا اور سود پر مبنی لین دین تھا ہی نہیں، ختم ہو گیا. تو ہر طرف اسلام کا غلبہ تھا. وہاں اولڈ دور تھا، اس دور سے اولڈ زمانہ تھا. وہاں غیر مسلم اسلامی حکومتوں میں بطور مائنورٹی رہتے تھے، خواہ عرب کی سرزمین تھی تو اس میں اہل کتاب تھے یا مشرکین تھے، بیشتر نے قبول اسلام کر لیا، جو رہ گئے ان کو نان مسلم مائنورٹی کے طور پہ تحفظ دیا گیا. اور جن علاقوں کی فتوحات ہوئیں، عراق کی، ایران کی، فلسطین کی، روم کی، تمام اطراف میں، تو مسلمانوں کی حکومت ہوئی اور غیر مسلم وہاں بطور مائنورٹی رعایا کے طور پہ رہتے تھے. تو وہاں غیر مسلموں کو بھی اگر قرض ملتا تھا بالفرض، تو وہاں انٹرسٹ بیسڈ ٹرانزیکشن نہیں تھی، ان کو بھی قرض بطور سسٹم بغیر سود کے ملتا تھا. سو دیر واز نو نیڈ آف انٹرسٹ بیسڈ مارگیج، کنسپٹ ہی نہیں تھا. ایک بات. نمبر دو، انسٹیٹیوشن، بینک کے انسٹیٹیوشن، مارگیج کے انسٹیٹیوشن، یہ تو اس صدی میں پیدا ہوئے ہیں، آج 20ویں صدی کی پیداوار ہے. پچھلے 200 سال میں آغاز ہوا ہے بینکنگ کا، 200-300 سال اوپر بینکس تو تھے نہیں. قرض لوگ انڈیویجولی لیتے دیتے تھے، جب انڈیویجولی لے کے دیتے تھے قرض، اور مسلمانوں کا دور تھا، اسلام تھا، تو لوگ قرض حسنا کے طور پہ لوگوں کو بغیر سود کے دیتے، بغیر سود کے لیتے. تو نہ بینک تھے، نہ مورگیج کی کمپنیاں تھیں، نہ مورگیج کا سسٹم تھا، انفرادی قرضے تھے، اسلام کی حکومت تھی، اسلام کا نظام تھا. لہذا یہ سچویشن ہی نہیں تھی کہ کبھی لوگ پوچھیں یا جانیں یا انٹرسٹ بیسڈ مورگیج کریں، یہ سچویشن نہیں تھی. اکا دکا مسلمان تھوڑی تعداد میں جب باہر جا کر آباد ہوتے، وہ تبلیغ کے لیے جا کے آباد ہوتے، تبلیغ کی واپس آ گئے، فتوحات ہوئی، آباد ہوئے، تو اسلامی حکومت پر اسلامی نظام قائم ہو گیا. تجارت کے لیے گئے، تجارت کی واپس آ گئے، اور جو تجارت کے لیے جاتے وہ مسلمان خود اتنے مالی طور پہ مضبوط اور مستحکم ہوتے، مالدار ہوتے تھے، کہ انہیں وہاں سے قرض لینے کی ضرورت، وہ تو اپنا مال ان منڈیوں میں بیچنے جاتے. لہذا دوسرا پوائنٹ یہ ذہن نشین کر لیا آپ نے کہ اسلام کا جو پہلا دور گزرا ہے جس میں اسلامک لاء کی، یہ ان لوگوں کے لیے بتا رہا ہوں جو بھائی ہمارے اور احباب یہ پوچھیں کہ جو بات قادری صاحب نے کہی ہے، یہ پہلے دور کے ائمہ فقہ اور فقہ اسلام اور ان کتابوں میں یہ ہے یا نہیں، یہ کہاں لکھا ہوا ہے، یہ اس سوال کا جواب دیا ہے. یہ بحثیں اس لیے لکھی ہوئی نہیں ملے گی کہ یہ کبھی کسی دور کی ریکوائرمنٹ نہیں تھی، یہ آج کے دور کی ریکوائرمنٹ ہے 200-300 سال میں. بلکہ آپ کتنا کل ٹوٹل پیریڈ ہوا ہے مسلمانوں کو غیر اسلامی حکومتوں میں، ویسٹرن ورلڈ میں آ کے امیگرنٹس کے طور پہ آباد ہونے کا، 100 سال کے اندر اندر ہی شروع ہوا ہے. تیسرا سوال پہ آ رہا ہوں. تیسرا پوائنٹ یہ ہے کہ رفتہ رفتہ عالم اسلام کمزور ہوتا گیا، حکومتیں کمزور پڑ گئیں، عیاشیوں میں چلی گئیں، ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو گئیں، تفرقے ہو گئے، اسلامی حکومتیں کمزور ہوئیں، اس طرح اسلامی نظام کا نفاذ بھی ختم ہوتا گیا، کمزور پڑتا گیا، اقتصادی حالت بھی اسلامی حکومتوں کی، ملکوں کی کمزور ہونے لگی، مسلمانوں کی پرٹیکولرلی کمزور ہونے لگی. پہلے تعلیم بھی مسلمانوں کے پاس تھی، سائنس بھی مسلمانوں کے پاس تھی، ٹیکنالوجی مسلمانوں کے پاس تھی، غیر مسلم لوگ اسپین میں، کارڈوبا میں، گرینیڈا میں، کرتبا میں، غرناطہ میں، بغداد میں، دمشق میں، بالابکتہ میں، ایران میں، یہ غیر مسلم دنیا سے لوگ چل کر تعلیم حاصل کرنے جاتے تھے، اسلامک یونیورسٹیز میں یہاں آ کے پڑھتے تھے، وہ یہاں امیگرنٹس ہوتے تھے اسلام میں آ کر، عالم اسلام میں. مسلمان امیگرنٹس عالم کفر میں جا کے نہیں ہوتے تھے. اب سچویشن یہ ہو گئی کہ ڈاؤن فال آ گیا ہمارا، ڈاؤن فال اکانومی میں بھی آ گیا،
کامرس اور ٹریڈ میں بھی آ گیا, اقتصادی حالات میں بھی آ گیا, سائنس اور ٹیکنالوجی میں آ گیا, ایجوکیشن میں آ گیا, روزگار اور جابز میں آ گیا. جاب لیسنس ہو گئی, بے روزگاری ہو گئی, غربت ہو گئی, پلاننگ نہ رہی, اسلامی حکومتوں کی اچھی اکنامک پلاننگ نہ رہی. نتیجتاً اس 100 سال کے اندر یا 150 سال کے اندر مسلمانوں کو نقل مکانی کرنی پڑی, روزگار کی تلاش میں, معاش کی تلاش میں, محنت مزدوری کے لیے گھروں سے نکلے اور آ کے ویسٹرن ورلڈ میں, ایسٹرن ورلڈ میں, ان اسلامک نان مسلم ورلڈ میں آ کے آباد ہوئے. تو آپ امیگرینٹس ہو گئے, امیگرینٹس ہوتے ہوتے پھر سٹیزنز ہو گئے, مگر آج کے دن تک پوری غیر اسلامی دنیا میں مسلمان جتنے بھی آباد ہیں وہ میجورٹی میں نہیں ہیں, وہ مائنورٹی میں ہیں, چند پرسنٹ ہیں مسلمان, اور اقلیت کی شکل میں وہ وہاں ہو کے رہ گئے. آپ اپنے روزگار کے لیے آئے, میں پہلے آپ کو انالیسس دے رہا ہوں کہ یہ کنڈیشنز کیا ہیں, اور جب مسلمان یہاں بطور مائنورٹی آباد ہیں تو پہلی بات ذہن میں رکھ لیں, نمبر ون, کہ جن غیر اسلامی دنیا میں آپ لوگ آباد ہیں اور پوچھ رہے ہیں سوال, اس میں حکومتیں غیر اسلامی ہیں. حکومتیں بولیے غیر اسلامی ہیں, کیونکہ غیر اسلامی دنیا ہے, وہاں نظام بھی غیر اسلامی ہے, دیار کفر ہے, تمام کا تمام سسٹم ان کا اپنا وضع کرتا ہے, اسلام پر مبنی نہیں ہے. اکانومی بھی ان کی انٹرسٹ ان کی پوری کی پوری معیشت میں ریڑھ کی ہڈی ہے, سارا نظام ان کا انٹرسٹ بیسڈ ہے, سارا نظام. اب اس سسٹم آف اکانومی میں, اس سسٹم آف گورنمنٹ میں, اس سسٹم آف سوسائٹی میں آپ آ کے اقلیت کی شکل میں آباد ہو, اور آئے ہیں آپ محنت مزدوری کر کے روزگار کمانے, اپنا پیٹ پالنے, پیچھے کما کے اپنی فیملی کا پیٹ پالنے, یا اپنے آپ کو سیٹل کرنے کے لیے آئے آ رہے ہیں. کچھ سیٹل ہو گئے, کچھ سیٹل ہونے کے لیے آتے رہتے ہیں آئے روز. اب آپ کی پوزیشن اقلیت کی ہے, نہ حکومت آپ کی اسلامی, نہ ملک اسلامی, نہ نظام اسلامی, نہ میجورٹی سوسائٹی اسلامی, نہ سسٹم اسلامی, نہ فیسلٹیز اسلامی, سارا کچھ ان اسلامک, کفر کے نظام پر مبنی یا ان اسلامک نظام پر مبنی ہے. ان حالات میں آپ یہاں کام بھی کر رہے ہیں. اب آپ دیکھیے, ایک فیسلٹی ہے, آپ مورگیج لیتے ہیں اپنے گھر کے لیے, یہ ایک فیسلٹی ہے انٹرسٹ بیسڈ. آپ کاروبار کے لیے پیسہ لیتے ہیں, لون لیتے ہیں, یہ کاروبار کے لیے آپ کی ایک فیسلٹی ہے, جو موجودہ غیر اسلامی سسٹم اپنے ملک میں رہنے والوں کو دیتا ہے. اب یہ لے رہے ہیں, یہ آپ کا لینا ہے. اب ذرا اس لینے کو ایک طرف رکھ دیں, جو آپ دے رہے ہیں ذرا اس پر بھی غور کر لیں. پہلی بات تو لینے کی طرف اور آ جائیں, صرف یہی نہیں لے رہے آپ مورگیج یا لون کی شکل میں, انٹرسٹ بیسڈ لونز ہی نہیں لے رہے, بوروئنگ ہی نہیں کر رہے, بلکہ آپ اگر نوکری کرتے ہیں تو تنخواہ بھی لے رہے ہیں. اگر آپ کی بیماری ہو گئی اور کام کاج کے قابل نہیں رہے تو پینشن بھی لے رہے ہیں, سوشل سیکیورٹی بھی لے رہے ہیں, بیمار ہو گئے تو میڈیکل فیسلٹی بھی لے رہے ہیں. یہ ساری فیسلٹیز مورگیج کو چھوڑ دیں, جو آپ لے رہے ہیں تنخواہ سے لے کر سوشل سیکیورٹی تک اور دیگر تمام فیسلٹیز سے لے کر میڈیکل الاؤنس اور میڈیکل فیسلٹی تک, جو کچھ آپ لے رہے ہیں وہ جس پول سے, جس خزانے سے, جس نظام سے آ رہا ہے وہ حلال ہے؟ بولیے, شریعت اور اسلام کی روح سے تو وہ بھی حلال نہیں. اس میں شراب کی انکم کا ٹیکس بھی جا رہا ہے, اس میں سود کا پیسہ بھی جا رہا ہے, خنزیر بک رہا ہے پورے ملک میں پورک, اس کے اوپر ٹیکس اور جی ایس ٹی لگ رہا ہے, وہ پیسے بھی وہیں حکومت کو جا رہے ہیں, اسی سے آپ کو سوشل سیکیورٹی مل رہی ہے. شراب اور خنزیر کی انکم, مجھے ان علماء کا یا ان ساتھیوں کا, ان احباب کا, سادہ لو لوگوں کا, یہ دین کا تھوڑا علم اور تھوڑی سمجھ رکھ کر فتویٰ زیادہ دینا, علم تھوڑا رکھنا, پتا کم, یعنی پتا کم ہونا, پتا زیادہ ہونا, سمجھ آئیے, پتا کم ہونا اور
پیتا یعنی گرمی اور غصہ زیادہ ہونا، جلال زیادہ، فتوہ زیادہ، علم کم، بصیرت کم، تو ان پر تعجب ہے کہ سارا کچھ آپ لیے جا رہے ہیں وہ حلال ہو گیا، ایک جب مورگیج کا وقت آیا تو وہ حرام ہو گئی. جہاں سے آپ کو تنخواہ مل رہی ہے بھائی، جہاں سے آپ کا میڈیکل ٹریٹمنٹ ہو رہا ہے، جہاں سے آپ ہر ہفتے بچوں کے کتنا لیتے ہیں، چھوٹے بچوں کا چائلڈ بینیفٹ کوئی بتا دو بھائی، $150-$200 ہر مہینے کا چائلڈ بینیفٹ لے رہے ہیں، جاب لیس عورت ہے خاتون اس کا لے رہے ہیں، میڈیکل الاؤنس لے رہے ہیں، ایجوکیشن الاؤنس لے رہے ہیں، ساری زندگی گزارا کر رہے ہیں ان سے لے لے کر. بھائی جہاں سے لے رہے ہیں وہ پیسے کہاں سے آئے ان کے پاس؟ شراب پر جی ایس ٹی لگا اور آئے، خنزیر بیچ کر آئے، اور ان تمام ذرائع سے آئے ہیں جو جائز بھی ہیں اور ناجائز بھی، ملے جلے ہیں. اور ان کا سودی نظام ہے، وہ بھی ان ٹیسٹ کے اوپر لین دین کرتے ہیں، حکومت کی انویسٹمنٹس ہوتی ہیں، ان کے شیئرز ہوتے ہیں، تو وہ آپ کا لین دین کا ایک پورا نظام ہوتا ہے. جب آپ ساری فیسیلٹیز لیے جا رہے ہیں اور کھائے جا رہے ہیں اور استعمال کیے جا رہے ہیں تو سارا کچھ حلال ہے. ایک جب مورگیج مکان لینے کا اور قرض لینے کا ٹائم آتا ہے تو مورگیج کی دم پکڑ کے پیچھے پکڑ جاتے ہیں آپ اس کے، ایک وہ حرام ہو جاتی. کیوں کر رہے ہیں باقی سب کچھ؟ آپ کا جواب ہوگا جی وہ نہ لیں تو مر جائیں. آپ کا جواب ہوگا بچوں کے بینیفٹ نہ لیں تو ہم تو بچوں کو تعلیم ہی نہیں دلوا سکتے. سارا مہینہ محنت مزدوری کام کاج کر کے شوہر یا بیوی بھی وہ ایک باعزت آسودگی کی پوری زندگی بسر پھر بھی نہیں کر سکتے اگر حکومت کی ہیلپ ساتھ نہ ہو. آپ کو میڈیکل فیسیلٹی نہ ملے، بچوں کا بینیفٹ نہ ملے، اولڈ ایج بینیفٹ نہ ملے، اور بے شمار فیسیلٹیز جو فری دیتی ہے گورنمنٹ وہ سروسز نہ ملیں، اور کئی سہولتیں نہ ملیں، وہ ساری بین کر دیں اور خالی آپ محنت کر کے جو کمائی لائیں اس سے گزارا کرنا چاہیں، میرا نہیں خیال کہ کوئی ایک بڑی فیملی بھی اپنی کمائی سے یا زندگی گزار سکے. پھر چھٹی کر کے گھر واپس چلے جائیں. یہاں شوق کس نے کہا امیگرینٹ بن کے رہیں؟ اگر اتنا فکر ہے تو آپ عالم کفر میں تشریف کیوں لائے ہیں؟ جائیں عالم اسلام میں، مکہ اور مدینہ میں جا کے رہیں، بغداد میں رہیں، اپنے مسلمان ملکوں میں رہیں. پھر یہاں اگر آ کے اتنا شور شرابہ ہے مورگیج کا فلاں کا، تو پھر یہ تکلیف کیوں کی ہے؟ پھر صحابہ کرام تابعین عظام مکہ مدینہ اور اسلامی ملک چھوڑ کر غیر اسلامی دنیا میں جاتے تھے امیگریشن کر کے؟ کیوں جاتے؟ آپ کیوں آئے؟ واپس جائیے اپنے ملک میں رہیں اور محنت مزدوری کر کے حلال کھائیں. جواب ہوگا آپ کا، آپ کیسے میری مراد، جس کو میں سمجھا رہا ہوں، جس کو بھی سمجھا رہا ہوں، تو جواب ہوگا کہ نہیں، یہاں مجبوری ہے، اگر یہ فیسیلٹیز نہ لیں تو گزر اوقات ہی نہیں ہو سکتا. تو اگر یہ فیسیلٹیز نہ لیں تو گزر اوقات نہیں ہو سکتا. تو اس پر سوال یہ ہے کہ اگر آپ مورگیج نہ لیں تو کتنے پرسنٹ مسلمان ہیں جو 100% پیڈ آف طریقے کے ساتھ اپنا مکان خرید سکیں؟ کتنے پرسنٹ ہیں؟ آپ میں سے کوئی ہاتھ کھڑا کر کے بتا دے مجھے جس نے 100% پے آف کر کے بغیر لون اور مورگیج کے مکان لیا اور اپنے مکان میں رہتا ہو وداؤٹ مورگیج. میں پورے ہاؤس سے پوچھ رہا ہوں، کوئی ایک ہے؟ نہیں بھائی. $1,00,000، $2,00,000، $1.5 لاکھ، $2.5 لاکھ، $3 لاکھ کا بڑا مکان نہ صحیح، چھوٹے سے چھوٹے پر ہی آ جائیں، لاکھ سوا لاکھ ڈیڑھ لاکھ کا تو آئے گا نا. لاکھ سوا لاکھ ڈالر ڈیڑھ لاکھ کس کی جیب میں ہے جو محنت مزدوری کرنے آیا اور اس کے پاس نیٹ پڑا ہو کیش اور لے کر خرید لے؟ اگر لاکھ ڈیڑھ لاکھ ڈالر مکان خریدنے کا اس کی جیب میں ہوتا تو وہ تکلیف کر کے یہاں آتا؟ وہ پاکستان ہی بیٹھتا. لاکھ ڈالر کا مطلب سیدھا، جس غریب کے پاس 50-55 لاکھ روپیہ کیش پاکستان میں ہے وہ وطن چھوڑ کے، رشتہ داروں کو چھوڑ کے، قبر کی زمین چھوڑ کے کیوں آئے گا یہاں؟ وہ تو اس سے اتنی عزت کی، آسودگی کی، خوشحالی کی زندگی بسر کر سکتا ہے، اسے کہیں جانے کی ضرورت ہی نہیں. تو سادہ بات یہ ہے کہ یہاں جب آپ جہاں باقی فیسیلٹیز لے رہے ہیں انہی میں مورگیج کو بھی شامل فرما لیجئے، یہ بھی انہی فیسیلٹیز میں سے ہے. یہ ایک بات ہو گئی. اب اس پر ایک اور نقطہ سمجھاتا ہوں.
وہ یہ تو تھے جو کچھ آپ لے رہے ہیں. حضور علیہ السلام نے فرمایا سود صرف لینا ہی حرام نہیں دینا بھی حرام ہے, لینا بھی حرام اور دینا بھی حرام, کفر کے نظام سے لینا بھی حرام اور اس کو طاقت پہنچانا بھی حرام. اگر آپ فیسلٹی لینا نہیں چاہتے مورگیج کی تو ٹیکس دیتے ہیں کہ نہیں, انہی کو ٹیکس دیتے ہیں. تو آپ کے ٹیکس سے اسلام کی حکومت طاقتور ہو رہی ہے یا کفر کی حکومتیں طاقتور ہو رہی ہیں, بولیے. ان کو طاقت پہنچا کر آپ اس پیسے سے اسلام کی خدمت کر رہے ہیں یا ان کے نظام کی کر رہے ہیں؟ ان کے نظام کی کر رہے ہیں. آپ ٹیکس بھی ان کو دے رہے ہیں, نوکری بھی ان کے پاس کر رہے ہیں, بے شک اپنے معاش کے لیے صحیح, مگر ان کے پاس ملازمت بھی کر رہے ہیں, ان کو ٹیکس بھی دے رہے ہیں, ان کو جی ایس ٹی بھی دے رہے ہیں, انکم ٹیکس بھی دے رہے ہیں, دیگر سارے معاملات کا لینا بھی چل رہا ہے اور دینا بھی چل رہا ہے. تو تمام چیزیں کتنے تعجب کی بات ہے, سارا لین بھی حلال اور سارا دین بھی حلال, اس میں سے ایک بال پکڑ کے مورگیج کا نکال کے کھڑے ہو گئے کہ یہ ناجائز ہے, حرام ہے, سود ہے. پھر آپ پینشن بھی چھوڑ دیں, سب کچھ چھوڑ دیں, سب چیز میں سود ملا کے دے رہے ہیں آپ کو. یہ میں نے آپ کو ایک جملہ مترجہ کے طور پہ نقطہ سمجھایا, فیسلٹیز کی بات سمجھائی. اب اس کی شرعی حیثیت کی طرف آگے بڑھ رہا ہوں. شرعی حیثیت یہ ہے کہ جب مسلمان ایسی حالت میں ایسی جگہ پہ رہ رہے ہوں جہاں اسلام کے قوانین اور احکام معیشت اور حلال و حرام کے احکام نافذ ہی نہیں اور عالم کفر کی حکومت ہے, تو وہاں اگر آپ اپنے معاش کے لیے, اپنی رہائش کے لیے, اپنی سہولت کے لیے, اپنی زندگی کے گزر اوقات کے لیے, کاروبار کو بنانے ڈیولپ کرنے کے لیے, جہاں آپ ان کو دے رہے ہیں, ان سے لے رہے ہیں, وہاں ان کی فیسلٹیز لینا بھی, جو نظام ان کا اویلیبل ہے وہ آپ سٹیزنز کے طور پہ ہی لیں گے, اور آپ کے اوپر نسود حرام نہیں, حرام ہے, حلال نہیں ہو جائے گا, مگر اس کے حکم کا نفاذ نہیں ہوگا اس زمین پر, چونکہ عالم کفر ہے اور مسلمان اقلیت میں ہیں, قانون آپ کے ہاتھ میں نہیں. اور انڈیویجول قرضوں کے لین دین کا نظام نہیں, اور اگر ایک نے کسی جگہ سے لے لیا تو اس کے بعد چھٹی, یا تو لوگ مسجدوں کی جوتیاں چرا لیتے ہیں, کون قرضہ دے گا اور کون واپس کرے گا, وہ تو نظام ہی نہیں ہے, اور لوگوں کے پاس اتنی گنجائش ہی نہیں. قرض کی بجائے جس کے پاس تھوڑی گنجائش ہے وہ ویسے خدمت کر دیتا ہے دین کی, مسجدوں کی, نیک اداروں کی. لہذا چونکہ احکام نافذ نہیں ہیں اسلام کے, عالم کفر ہے اور مسلمان اقلیت میں ہیں, لہذا آپ کی حالت استثنائی حالت ہوگی, ایگزیمپشن کی حالت ہوگی. آپ کا کیس آرڈینری کیس نہیں ہوگا, ایکسیپشنل کیس ہوگا, بینگ مائنورٹی ان این ان اسلامک سوسائٹی اینڈ ان اسلامک گورنمنٹ. مائنورٹی اقلیت ہونے کی وجہ سے کہ نظام آپ کے ہاتھ میں نہیں, یہ استثناء ہے. اور اللہ پاک نے استثنائی حالات میں حرام چیز کو بھی ضرورت اور حاجت پورا کرنے کے لیے استعمال کرنے کی اجازت دی ہے. میں من و ان اضطراری حالت کے حکم کو یہاں نافذ نہیں کر رہا, من و ان اس کا اطلاق نہیں کر رہا, مگر ایک اسلام کا پرنسپل سمجھا رہا ہوں. یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ کی جان کو خطرہ ہے اور جان بچانے کے لیے مورگیج لے لیں, یہ میٹر نہیں ہے. میں ایک اسلام کا پرنسپل سمجھانا چاہتا ہوں کہ اسلام نے ایکسیپشنز کی کیا کیا شکلیں رکھی ہیں. خنزیر حرام ہے, مردار حرام ہے, اور تمام حرام جانور, شراب حرام ہے, جس کو قرآن نے, حدیث نے حرام ڈکلیئر کر دیا. اب قرآن مجید نے کہا فَمَنِ اضْطُرَّ غَيْرَ بَاغٍ وَلَا عَادٍ فَلَا إِثْمَ عَلَيْهِ, اگر آپ کو کھانے کا نہیں ملا, سفر میں ہیں, کسی جگہ پہ ہیں, کھانے کا نہیں ملا, بھوک ہے, جان کو خطرہ ہے, مرنے کا ڈر ہے, تو خنزیر اور شراب جیسی حرام چیز بھی کھا کر یا پی کر اگر وہی اویلیبل ہے اور حلال رزق اویلیبل نہیں ہے, تو آپ حرام چیز بھی بقدر ضرورت کھا کر استعمال کر کے جان بچا سکتے ہیں. اور قرآن نے کہا فلا اسم علی, آپ پر گناہ نہیں ہوگا. اس حکم سے
یاد اس حکم سے، استثنائی حکم سے، نہ تو خنزیر حلال ہو گیا ہے، نہ مردار حلال ہو گیا ہے، اور شراب پر بھی چونکہ اسی حکم کا اطلاق ہوگا، اس کی حرمت حدیث سے آئی، نہ شراب حلال ہو گئی ہے، حرام اپنی جگہ حرام رہا ہے. مگر ہوا کیا، جب سچویشن چینج ہو گئی اور پریسنگ سٹیٹ آف نیسیسٹی آ گئی، ان ایکسٹریم سٹیٹ آف نیسیسٹی آ گئی، انڈر چینجنگ سرکمسٹانسز، انڈر پریسنگ سٹیٹ آف نیسیسٹی، انڈر ایکسیپشنل کنڈیشنز، وہ جو حکم تھا حرام ہونے کا وہ معطل ہو گیا، حکم سسپینڈ ہو گیا، اس کی امپلیمنٹیشن سسپینڈ ہو گئی فار سم ٹائم، ٹل دیٹ سچویشن ایگزسٹس، ٹل دوز کنڈیشنز پرسسٹ فار دیٹ اسپیسیفک ٹائم، دا آرڈر اینڈ کمانڈمنٹ آف پروہیبیشن ہیز بین سسپینڈیڈ، پروہیبیٹڈ ریمینز پروہیبیٹڈ، forbidden remains forbidden. The nature of commandment is never changed. Forbidden is not converted into halal. Haram is not converted into halal. And halal is not going to be converted into haram. Haram would remain haram. Halal would remain haram. But since the conditions have been changed, the situation is changed, under pressing conditions, pressing state of necessity, where the conditions are not in your control, where the situation is beyond your control, till that situation exists and persists, the order and the commandment of the prohibition, its execution and enforcement would consider to be suspended. Yes, suspension hoga us hukum ke nifaz ka. Ab yahan main do teen misale aur de lu, phir is taraf aata hu. Ye to aapne samajh liya ki haram kha kar jaan bachana jaiz hai. Aage chaliye. یہاں تک آکام ہے کہ اگر آپ بالفرض امام مالک نے جوڑ کر امام آگے انہوں نے تو یہاں تک بھی فرمایا کہ اگر آپ کے پاس حرام کا مال ہے، جیسے لوگ نوکری کرتے ہیں رشوت بھی لیتے ہیں پاکستان میں، خلط مز بھی کرتے ہیں، ملاوٹ بھی کرتے ہیں، تجارت میں ناجائز بھی کرتے ہیں اور حلال اور حرام کو ملائے رکھتے ہیں، بیشتر لوگوں کی انکم مکسچر ہوتی ہے، خالص رزق حلال بہت کم لوگوں کے پاس. اب بولیے، خالی جس کے پاس نوکری کی تنخواہ کا پیسہ ہو، جس تنخواہ رزق حلال، وہ آج افورڈ کر سکتا ہے حج پر جانا؟ حج پر کتنے پیسے لگ رہے ہیں فرام پاکستان اف یو گو فار حج؟ آج کل 100,000 کے قریب قریب چلا گیا ہے ایکسپینڈیچر، 90,000، 1,00,000. 1,00,000 روپیہ کسی کی بچت ہوتی ہے نوکری سے، خالص تنخواہ سے؟ تو پھر کتنے لوگ حج کرنے جا رہے ہیں؟ سب مکسچر ہے، حلال اور حرام کی انکم کا ملا جلا وسائل ہے. تو فقہا نے کہا کہ اگر انکم حرام ہے، پیسے اور وسائل حرام ہیں، اور وہ آدمی حج کرنے جاتا ہے، تو حج ہوگا یا نہیں ہوگا؟ سمجھ لیں، تمام فقہا کا اس بات پر اجماع ہے کہ اس کو حرام کمانے کا گناہ اپنی جگہ، حرام خرچ کرنے کا گناہ اپنی جگہ، مگر ایون دین حج ہو جائے گا، حج کا فرض ادا ہو جائے گا. اس کے ذمے جو فرضیت حج تھی وہ برقرار نہیں رہے گی، اور حج نہ کرنے کا سوال اس سے نہیں کیا جائے گا، حج کا فرض ادا ہو جائے گا. وہ جو حرام کمایا وہ گناہ اپنی جگہ اس کی سزا بھگتے گا. تو آپ نے دیکھا کہ استثناء کر دیا، حرام مال تھا مگر حج اللہ پاک نے کر دیا، تو مسلمانوں کو اتنی تکلیف میں نہیں ڈالا کہ حج بھی گیا تمہارا اور مال بھی گیا، نہیں، تو حج کر دیا اس نے. اسی طرح کے مختلف احکام ہیں، استثنائی حالت میں سچویشن اجازت دے دی جاتی. ان استثنائی حالات میں، اب میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ یہ جو مورگیج کا کویسچن ہے یہ حرام کھا کے جان بچانے کے برابر ہے، نہیں، وہ تھی انفرادی اضطرار، انفرادی انڈیویجول سٹیٹ آف نیسیسٹی، یہ ہے کولیکٹیو اضطرار، اجتماعی اضطرار، وہاں تھا جان بچانے کا مسئلہ، یہاں ہے رہنے اور سیٹل ہونے کا مسئلہ. وہاں حرام نہ کھاتے تو جان نہیں بچتی تھی، شریعت نے ایکسیپشنل سچویشن میں آپ کو مستثنا کر دیا. یہاں جب کولیکٹیوٹی آ گئی، کولیکٹیو سسٹم ہے،
یہاں مورگیج اگر آپ نہیں لیتے تو کوئی شخص مکان نہیں خرید سکتا, قابل رہائش ہی نہیں ہے. پھر کیا کرے گا, کرائے پر مکان لے گا نا. اگر کرائے پر مکان لے گا اور کاروبار بھی نہیں کر سکتا, مورگیج نہیں لے سکتا, تو اویلیبل وسائل سے نوکری کاروبار کرے گا یا محدود نوکری کرے گا, تو اس میں سے مکان کا کرایہ بھی دے, بچوں کی تعلیم بھی دے, اخراجات, کھانا پینا, وہ سروائیو بھی نہیں کر سکتا. یہاں کولیکٹیو مسلم سوسائٹی کے سروائیول کا مسئلہ ہے, وہ انڈیویجول لائف کا سروائیول تھا, اس لیے پریسنگ سٹیٹ آف نیسیسٹی میں استثناء تھا, ایکسیپشن تھی. یہاں کولیکٹیو سوسائٹی کے سروائیول کا مسئلہ ہے, اکنامک سروائیول کا. اگر آپ آج بحثیت مسلمان سوسائٹی طے کر لیں کہ ہم مورگیج نہیں لیں گے, قرضے نہیں لیں گے, نہ کاروبار کے لیے, نہ ضروریات کے لیے, نہ روزگار میں, نہ بچوں کی تعلیم کے لیے, نہ مکان کے لیے, ساری فیسلٹی کلوز کر دیں, صرف جو کمائیں گے سارا خرچ اس میں سے کریں گے, اگر آپ یہ شروع کر دیں تو پوری کی پوری مسلم سوسائٹی کا یہاں سروائیول, بولیے, نہ صرف مشکل بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ 80-90% افراد کا امپوسیبل ہو جائے اور 10% افراد کا نہایت مشکل ہو جائے, یہ 20% کا آپ کا گزر اوقات ہی پوسیبل نہیں ہے. تو کولیکٹیو سروائیول مسلم سوسائٹی کا غیر اسلامی دنیا میں وہ ایٹ سٹیک ہے. یہ ہے پریسنگ سٹیٹ آف نیسیسٹی, یہ حالت اضطرار ہے. جان بچانے کا مسئلہ نہیں, اجتماعی طور پر مسلمانوں کا قیام بچانے کا مسئلہ ہے. نتیجہ کیا ہوگا, اگر آپ آج تمام مورگیج بند کر دیں اور آپ کے وسائل ہی نہ ہو, تو آپ کے پاس $1,000 کی بچت ہوتی ہے, ہوگی گئی اپنی خالص اپنی کمائی سے, بولیے, جب نہیں ہوتی زیادہ تر تو یہاں مسجدیں بناتے ہیں کہ نہیں, تو مسجدیں کن لوگوں نے پیسے دے کر مدد کر کے بنائی ہیں, جن لوگوں کے پاس چار پیسے وسائل کے انکم کے ہیں وہی دے کے اللہ کے گھر بنا رہے ہیں نا. اب یہاں اتنی مسجدیں بن گئیں امریکہ میں, اتنی نارتھ امریکہ میں بن گئی, اتنی انگلینڈ میں بن گئی, اس پر تو فخر ہو رہا ہے کہ اتنے اللہ کے گھر بن گئے, مسجدیں بن گئیں, تو یہ فخر کرنے والے مسجدیں بنانے پر تو خوش ہیں اور مورگیج کو حرام کر رہے ہیں, ان سے پوچھو کہ ان مسجدوں کو بنانے کے جو پیسے دے رہے ہیں لوگ, وہ لوگ کہاں سے پیسے لا رہے ہیں. اگر آج ان کا مورگیج بند ہو جائے, ان کا ٹرانزیکشن لون بورنگ انٹرسٹ کی ساری بند ہو جائے, تو میں سمجھتا ہوں 99-98% یہاں کے رہنے والے لوگ اس قابل ہی نہ رہیں کہ 2-4-5-10 ہزار روپے کسی پلاٹ کو خریدنے یا تعمیر کرنے یا مسجد بنانے کے لیے کوئی پیسہ دے سکے. چندے بھی ختم, مسجدوں کا قیام ختم, دینی مدرسے بن رہے ہیں کہ نہیں, اسلامک اسکول بن رہے ہیں, اسلامک ایجوکیشن ختم, اسلامی مدرسے ختم, مسجدیں ختم, اسلامی مرکز ختم, اسلامک سوسائٹیز بن رہی ہیں وہ ختم. مسلمان ایز اے کمیونٹی کمزور ہو جائیں گے, ایز اے کمیونٹی, ایز قوم کے تو حیثیت سے کمزور ہو جائیں گے, اقتصادی طور پر کاروبار میں پیچھے اور کمزور, صرف ان کے پاس پی این شپ رہ جائے گی, چھوٹے درجے کی نوکری, ملازمت پیٹرول پمپ کے اوپر, گیس اسٹیشن پہ کام, اتنا چھوٹے درجے کا کام رہ جائے گا. مسلمان پراسپر نہیں کر سکتے, ٹریڈ میں ہی نہیں جا سکتے, کاروبار میں, تجارت میں نہیں جا سکتے, عالم کفر میں ان تاجروں کے مقابلے میں اپنی پروڈکٹ نہیں لا سکتے. پوری ویسٹرن ورلڈ میں اسلام جو کمپیٹ کر رہا ہے آج مسلمان, وہ کمپیٹ اکانومی کے زور پہ کر رہا ہے, معیشت کے زور پر. اس کی معیشت کے زور پر مسجدیں بن رہی ہیں, اکانومی کے زور پر چندے آ رہے ہیں, اکانومی کے زور پر اسلامی ادارے بن رہے ہیں, اکانومی کے زور پر بوسنیا کو مدد کر رہے ہیں یہاں کے مسلمان, چیچنیا کی مدد کر رہے ہیں, اب بغداد کی مدد کر رہے ہیں, افغانستان مدد کر رہے ہیں, پاکستان میں کروڑ ہار روپے غریب علاقوں میں مدد کر کے مدرسے مسجدیں بنائے جا رہے ہیں. یہ پوری دنیا پہ, مغربی دنیا میں رہنے والے آپ لوگ مسلمان جو اپنا پیسہ خرچ کر کے, کروڑوں اربوں روپے خرچ کر کے پوری دنیا میں اسلام کی بہار لا رہے ہیں, اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ مضبوط ہوئے ہیں معیشت میں, اقتصاد میں, اکانومی میں, اور مضبوط اس لیے ہو رہے ہیں کہ انہوں نے فیسیلٹیز کا راستہ اپنے اوپر کھول رکھا ہے. اگر آج فیسیلٹیز کا راستہ بند ہو جائے تو نہ ویسٹرن ورلڈ میں کوئی مسلمان فیکٹری چلا سکتا ہے, نہ انڈسٹری لگا سکتا ہے,
نہ کوئی ٹریڈ کر سکتا ہے, نہ بڑی مارکیٹ میں جا سکتا ہے, نہ کوئی بڑا چین خرید سکتا ہے, نتھنگ. بڑے چھوٹے درجے کا روزگار کمانے والے مزدور اور ایک مسلمان رہ جائیں گے. تو اگر اسی حالت میں یہاں رہنا ہے تو اسلام کی بدنامی کے مسلمان ایسے ہوتے ہیں, بھوکے ننگے ہوتے ہیں, ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہوتا, ہاتھ فقیر ہوتے ہیں, مانگتے ہیں. اور یہ اسلام کی جو خدمت ہو رہی ہے, جو اسلام کی تبلیغ ہو رہی ہے, تبلیغ ہو رہی ہے اسلام کی, اسلام کے انسٹیٹیوشنز ڈیولپ ہو رہے ہیں, اور پورے عالم اسلام میں جہاں مشکل آتی ہے بڑھ چڑھ کر امداد مغربی دنیا میں رہنے والے مسلمان جو امیگرینٹ سٹیزن وہ کرتے ہیں. تو ان تمام اعمال کی تو ہوتی ہے تعریف, سب تعریف کرتے ہیں, خوش ہوتے ہیں, مبارکبادیاں دیتے ہیں. اور وہ آسودہ اگر مالی طور پہ نہیں ہوں گے تو وہ دین کی اور یہاں کی خدمت اور یہاں کی سوسائٹی میں اسلام کو بلڈ اپ کرنا یہ کیسے کریں گے, اور سوسائٹی میں پارٹیسپیٹ کیسے کریں گے, باعزت مقام کیسے مسلمانوں کو ملے گا, ایک ریسپیکٹفل پارٹیسپیشن نہیں رہتی. اور اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ اکنامیکلی مضبوط ہوں, اور معیشت اور اقتصادی طور پر مضبوط ہونا اس وقت تک پوسیبل ہی نہیں ہے جب تک وہ اویلیبل تمام فیسلٹیز سے فائدہ نہ اٹھائیں. یہ وہ بنیادی پورا کا پورا تصور ہے. تو سرکمسٹانسز چونکہ چینج ہو گئے ہیں لہٰذا یہاں اب وہ انفورسمنٹ نہیں ہوگی, یہ سسپینڈ ہوں گے احکام, اور جہاں آپ ان کے باقی سارے احکام پر عمل کر رہے ہیں اور لے رہے ہیں اور دے رہے ہیں, وہاں یہ جو ان کے لاز ہیں اس میں بھی بحثیت یہاں کے سٹیزن, آپ یہ فیسلٹیز لے سکتے ہیں اور اس کا حرمت کا حکم, اس کا نفاذ سسپینڈ ہوگا. حکم حرمت ربا میں کوئی تبدیلی نہیں ہوگی مگر یہاں اس کی انفورسمنٹ نہیں ہوگی, بیکاز لینڈ دار الکفر کی لینڈ ہے. ایک بات میں اور بتا دوں, مثلا اگر کوئی یہاں قتل کر دے مسلمان تو اس ملک میں اسلام کا قصاص کا لا اس پر نافذ ہوگا؟ جی کوئی اور گناہ کرے جس کے اوپر حد ہے تو حد لاگو ہوگی؟ ہے تو واجب الحد, گناہ واجب الحد ہے, سزا اس کی, اس جرم کی, گناہ کی تو سزا ہے مگر اس کا نفاذ یہاں. سزا گناہ والی حدود کا نظام اور ہوتا ہے, وہ پھر آخرت میں سزا ملتی ہے, مگر حکم سسپینڈ ہو جاتا ہے اس میں, جس میں وہ سزا کے قوانین نہیں ہیں اس میں, پھر جب سسپینڈ ہو گیا حکم تو سسپینڈ ہو گیا, اس میں سزا نہیں ہوتی. تو کیوں نہیں کوئی کہے گا اگر وہی مسلمان یہاں آ جائے اور وہ یہاں کے لاز کے مطابق ٹریٹ ہوگا. بعض احکام ایسے آئے ہیں کہ فقہا نے تو یہاں تک لکھا ہے کہ یہ قاضی کا رائٹ ہے, اسلامک قاضی کا, یہ امام کا, اسلامک سٹیٹ کے ہیڈ کا رائٹ ہے کہ وہ انفورس کرے. اگر وہ نہ ہو تو کئی احکام اس دور میں بھی معطل ہو جاتے. سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں ایک شخص نے چوری کی, دور خلافت راشدہ میں, سیدنا فاروق اعظم کا دور, اس نے اپنے مالک کی چوری کی, اونٹ چرا لیا, مالک نے کیس کر دیا عدالت میں, فائنلی سپریم کورٹ میں فیصلہ ہوا, سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اس زمانے ایگزیکٹو اور جوڈیشری اکٹھے ایک ہوتی تھی, آپ نے چوری ثابت ہو گئی اور چوری کی سزا جو قرآن نے دی تھی حد کا حکم جاری فرما دیا کہ حد جاری کی جائے, سزا دی جائے. جب حد ہو گئی تو اس شخص نے سیدنا فاروق اعظم کی عدالت میں دوبارہ ریویو پٹیشن کی, اس کو کہتے ہیں ریویو پٹیشن, نظر ثانی کی اپیل کی. آپ نے اس کی نظر ثانی کی اپیل کی سماعت کی, سنی. اس نے پیش ہو کر کہا کہ حق ہے, میں نے چوری بھی کی, جرم ثابت بھی ہوا, آپ کی سزا بھی حق ہے, مگر میری درخواست یہ ہے کہ میرے مالک کو بلا کے پوچھئے کہ اس نے کتنے مہینوں سے مجھے تنخواہ نہیں دی تھی. جب تنخواہ نہیں دی تھی تو میرے پاس وسائل نہیں تھے, تو میں چوری نہ کرتا تو کھاتا کہاں سے. آپ نے اس کے مالک کو بلایا, اس سے پوچھا تم نے کچھ مہینوں سے اس کی تنخواہ نہیں دی تھی؟ اس نے اعتراف کیا کہ میں نے اتنے مہینوں سے تنخواہ نہیں دی تھی. جب یہ بات ثابت ہو گئی کہ تنخواہ بند ہو گئی تھی اس کی, آپ نے چوری کی سزا کا حکم کینسل کر دیا, منسوخ کر دیا, اور بجائے اس چور کو سزا دینے کے مالک جس کی چوری ہوئی تھی اس کو دو گنا جرمانہ کر دیا, اور فرمایا کہ جب تم اس کو
چوری سے بے نیاز نہیں کرو گے, اس کی ضرورت پوری نہیں کرو گے, اس کو وسائل فراہم نہیں کرو گے, تو جب وسائل میسر نہ ہوں تو چوری پر سزا کا حق بھی حکومت کو نہیں ہے کہ نافذ کرے. اس لیے یہ سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سنت. اس لیے قحط آ گیا تھا ایک زمانے میں, قحط, اور یہ شریعت کا حکم ہے, اگر کسی ملک میں قحط آ جائے اتنا کہ اس قحط میں پوری سوسائٹی مبتلا ہو جائے, اور قحط زیادہ لوگ اگر چوری کر لیں, چوری ثابت ہو جائے, تو ان پر حد معاف ہو جائے گی, حد کی سزا جاری نہیں ہوگی. قحط کی حالت میں اسلام کی حد سسپینڈ ہو جاتی ہے, قرآن کی حد سسپینڈ ہو جاتی ہے. یہ میں نے آپ کو سسپینشن کا لا بتایا, لا آف سسپینشن. تو سچویشن جب چینج ہو جائے تو اس میں حکام کا نفاذ اکارڈنگ ٹو سچویشن ہوتا ہے. آپ کو سسپینشن کا لا بتایا, لا آف سسپینشن. تو سچویشن جب چینج ہو جائے تو اس میں حکام کا نفاذ اکارڈنگ ٹو سچویشن ہوتا ہے. اس لیے بہت سارے احکام اور ایسے تھے. تالیف قلب تھا شروع دور میں, جو زکوٰۃ کے آٹھ مصارف ہیں نا, آٹھ, ان میں سے ایک مصرف کافروں کے لیے بھی تھا. نان مسلم, جو نان بلیورز ہیں کافر, ان کو تالیف قلب, ان کو اٹریکٹ کرنے کے لیے ٹورڈز اسلام, ان پر بھی زکوٰۃ خرچ کرنا جائز تھا. یہ قرآن مجید میں حکم ہے, قرآن مجید میں معلقۃ القلوب, ان کو اٹریکٹ کرنے, راغب کرنے, انسینٹیو دینے کے لیے, موٹیویٹ کرنے کے لیے, انسٹیگیٹ کرنے کے لیے زکوٰۃ کا ایک حصہ ان پر بھی خرچ کرنا جائز تھا ابتدا میں. اور یہ حضور علیہ السلام کے دور اقدس میں ہوا, قرآن میں آیا. جب اسلام کا غلبہ ہو گیا اور انڈیویجول کو اس طرح اٹریکٹ کرنے کی ضرورت نہ رہی, پہلا دور تھا اسلام کمزور تھا, اس کو اٹریکٹ کرنے کے لیے اس طرح کی کوششیں, اس طرح کے ہیلے, بہانے, طریقوں کی ضرورت تھی. جب اسلام طاقتور ہو گیا اور اسلام کی حکومت قائم ہو گئی اور وہ لوگ خود بخود اسلام کی حکومت میں اسلام قبول کرنے کی طرف آ گئے, تو سیدنا فاروق اعظم نے یہ آرٹیکل جو قرآنک تھا اس کی انفورسمنٹ کو سسپینڈ کر دیا, معطل کر دیا, اور فرمایا کہ یہ حصہ بھی زکوٰۃ کا, باقی جو ضرورتیں ہیں مصارف, غربا, مساکین, ان پر خرچ ہوگا. چونکہ اب سچویشن چینج ہو گئی ہے, تو شریعت اور فقہ کا ایک طریقہ ہے کہ جب زمان اور حالات بدل جائیں تو تبدل احکام ہوتا ہے, تغیر الاحکام بتغیر الزمان. یہ فقہ کا, شریعت کا ایک یونیورسل پرنسپل ہے, ایڈمیٹڈ پرنسپل ہے, متفقہ اصول ہے کہ جب حالات بدل جائیں تو بدلے ہوئے حالات میں احکام بھی تبدیل ہو جاتے ہیں. اس میں آپ یہاں غیر اسلامک سوسائٹی میں مائنورٹی بن کے آ گئے تو حالات چینج ہو گئے آپ کے, جب تک آپ یہاں ہیں. ان حالات میں چونکہ نافذ کرنے والی حکومت ہی نہیں ہے اور سسٹم ہی نہیں ہے کوئی اور متبادل, ان حالات میں یہاں حکم کا نفاذ بدل جائے. تو یہ ایک بڑا بیسک اور پرائمری فنکشن ہے, اور اس کی بے شمار اور مثالیں اور بہت سارے اصول ہیں. میں نے آپ کو موٹے موٹے بہت سارے ضابطے سمجھا دیے, لہذا نٹ شیل خلاصہ یہ ہے کہ یہاں مسلمانوں کا اپنی رہائشی اور کاروباری ضرورت کو پورا کرنا اس لیے ضروری ہے کہ ان کے ضرورت پوری ہونے سے, مضبوط ہونے سے یہاں اسلامک سوسائٹی اور مسلم کمیونٹی مضبوط ہوگی, اور جب مسلمان بطور کمیونٹی ایز اے ہول مضبوط ہوں گے تو مسلمانوں کی مضبوطی اور استحکام سے اسلام مضبوط ہوگا, اسلام کے ادارے مضبوط ہوں گے, اسلام کی تعلیم, عبادت اور تربیت کا نظام مضبوط ہوگا, اور اسلام کو مضبوطی ملے گی اور امت مسلمہ کو مدد اور فائدہ پہنچے گا. لہذا امت مسلمہ کی مدد کے لیے اور یہاں کی مسلم کمیونٹی کو عالم کفر میں رہتے ہوئے کمزور نہ رکھنا, مضبوط کرنا کہ اسلام طاقتور ہو, اس کی خاطر ایسی اکنامک اور مانیٹری فیسلٹی سے فائدہ اٹھانا جو یہاں کے سسٹم میں مورگیج لائک چیزیں ہیں, وہ مباح ہے استثنائی رخصت کے تحت, اور وہ احکام کا نفاذ نہیں ہوگا. یہ آپ اس سے فائدہ اٹھا سکتے. بلکہ میں ایک نقطہ اور آپ کو بتاؤں, اگر آپ سفر میں ہیں اور
کھانے کے لیے رزق حلال میسر نہیں اور بھوک اور فاقے سے موت سامنے آ گئی, جیسے میں نے پہلے مثال دی جس میں خنزیر اور شراب تک کھا پی کر جان بچانا فرض ہو جاتا ہے, ایسی سچویشن آ گئی تو ایک شخص نے کہا جی میں تو مر جاؤں گا مگر جان بچانے کے لیے بھی خنزیر کی بوٹی بولیے نہیں کھاؤں گا, مر جاؤں گا. فقہ اسلام کہتے ہیں کہ اگر وہ مر گیا اس نے خودکشی کی, حرام کی موت ہے, جان بچانا فرض ہے. جان بچانا فرض ہے. فرمایا کہ دیکھیے اس حرام سے بچنے سے زیادہ جان بچانا فرض ہے. تو جب اللہ نے حکم شریعت کا یہ کہ جب اللہ تمہارا مالک ہو کر احکام کا بھیجنے والا مولا جب ایسی سچویشن میں تمہیں یہ جائز کر رہا ہے کہ کھا کے جان بچا لو تو تم خدا سے بڑا بننا چاہتے ہو؟ کہ سچویشن میں کہتے ہو کہ میں مر جاؤں گا مگر حرام نہیں کھاؤں گا, کیا خدا سے بھی بڑے بننا چاہتے ہو؟ خدا نے تمہیں اجازت اور رخصت دے دی, یہ احکام ہے کہ اس کا کھانا فرض ہے تاکہ جان بچ جائے. تو یہ ایک سچویشن ہوتی ہے. لہذا ان حالات میں جو میں نے آپ کو سمجھایا کہ کمیونٹی, میں نے تو کوئی فرض نہیں کہا, میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر کوئی اس سے بچ کر بھی چل سکتا ہے اور گزارا کر سکتا ہے تو اس کا تقویٰ ہے, اللہ اس کو اجر دے گا, مگر اللہ نے اس کو مکلف نہیں ٹھہرایا. جیسے دیکھیے سفر میں آپ پہ نماز قصر ہے, قصر ہے یا نہیں؟ احناف میں امام اعظم ابو حنیفہ کے ہاں قصر کرنا واجب ہے. اب آج کل کے سفر میں کیا اس طرح کی تکلیفیں ہیں جو حضور علیہ السلام کے زمانے کے سفر میں ہوتی تھی؟ آپ 50 میل کے فاصلے پہ چلے گئے, یہاں سے ڈرائیو کیا گاڑی پر چلے گئے, یہاں ہوئے یا اوٹوا میں ہوئے, یہاں ہوئے یا مونٹریال میں ہوئے, یا اور کون سی جگہ قریب کو 50-60 میل بتا دیں جی, پکرنگ ہو گئے کوئی جگہ, 50-60 میل دور جانے سے کون سی آپ وطن سے دور چلے گئے اور پردیسی بن گئے ہیں, ایکولی گڈ. اور اگر 15 دن تک آپ نہیں ٹھہر رہے, ہفتہ 10 دن ٹھہر رہے ہیں, ہوٹل میں ٹھہر رہے ہیں, بھائی زندگی کی ساری سہولتیں میسر ہیں آپ کو, کھانا مل رہا ہے, پانی مل رہا ہے, رہائش ہے, گاڑی ہے, ساری سہولتیں ہیں, گھر میں اور وہاں میں عملاً کوئی فرق نہیں. تو اگر کوئی شخص چاہے کہ مجھے کوئی تکلیف سفر میں نہیں, لہٰذا میں نماز کی جو رعایت دی گئی تھی سفر کے لیے اس کی ضرورت نہیں, میں قصر نہیں پڑھوں گا, پوری پڑھوں گا, 4 فرض پڑھوں گا, امام اعظم ابو حنیفہ فرماتے ہیں کہ اس کی نماز ہی نہیں ہوگی, چونکہ اس نے اللہ کی دی ہوئی رخصت کو ٹھکرا دیا ہے. اللہ نے رخصت دی کہ سفر ہے, آدھی نماز فرض آدھے پڑھ لینا, اور وہ بڑا معتبر بننا چاہتا ہے, بڑا طاقتور اور مضبوط بننا چاہتا ہے, اللہ کی رخصت کو ٹھکرا کر کہتا ہے کہ سفر میں تکلیف نہیں پوری پڑھوں گا, تو یہ اللہ کی ناشکری کی ہے نعمت کی, اس نے نماز لوٹانی پڑے گی, دوبارہ پڑھنی پڑے گی. تو قصر دی تو آن آف کریں. تو یہ سچویشن ایسی ہے کہ ایک جگہ میں آپ کو مکلف نہیں کیا, اللہ نے استثناء دیا ہے. تو ہر چند اگر آپ اس کو مورگیج نہیں لیتے اور اس کے بغیر زندہ رہ سکتے ہیں تو حرج نہیں ہے, رہ لیں, تقویٰ ہے آپ کی نیت پر, اللہ آپ کو اجر دے گا. لیکن اگر آپ اپنے آپ کو بلا وجہ اتنی محنت مشقت اور تکلیف میں نہیں ڈالنا چاہتے بلکہ اسٹرینگدن کرنا چاہتے ہیں اکنامیکلی اپنے آپ کو, کمیونٹی کو, سسٹم کو, مسجدوں کو, ادارے کو, تنظیم کو, مشن کو, اسلام کے پورے انسٹیٹیوشن کو, تو اللہ نے راستہ کھول دیا ہے آپ کے لیے, استثناء ہے, آپ اس فیسلٹی کو اڈاپٹ کریں, اللہ کے یہاں کوئی گناہ نہیں ہوگا. یہ کلوز کرنی بات ہے. اس موضوع پر کبھی اتنی تفصیل سے بات کا نہ موقع ملا ہے نہ میں نے کی. آج تفصیل سے اس لیے کر دی کہ یہ ایک پورا خطاب اس سبجیکٹ پہ ہو جائے گا, آپ کے ریکارڈ میں آئے گا, آپ بھی سنیں گے اور یہیں سے ٹرانسفر ہو جائے گا پوری ورلڈ کو اور نان اسلامک ورلڈ میں مسلمانوں کو, اور یہ پھر شفٹ ہوتا چلا جائے گا اور دنیا کے کام آ جائے گا. بات ٹورانٹو میں ہو گئی مگر کام ساری دنیا کے آ جائے گی. اب آپ کا سوال تھا دوسرا اور آخری, چونکہ مزید سیشن نہیں, اس کے بعد آپ کا ڈنر ہے, پھر آپ جائیں گے, پھر اس کے بعد ہماری نماز عشاء ہے, اور پھر میری میٹنگ ہے. رفقا
ارکان اور کارکنان تحریک مناج القرآن کے عوامی تحریک کے, پھر ان کے ساتھ میٹنگ بھی ہے. لہذا یہ دوسرا جو ہے کوسچن, یہ آخری ہے وہ سوال کہ امت مسلمہ ان حالات میں آئندہ کیا کرے. یہ ایک بڑا اہم سوال ہے, اس کو میں دو حصوں میں کرنا چاہتا ہوں. جو کچھ ہو چکا وہ نہایت افسوسناک, دردناک ہے اور شرمناک بھی ہے. اس میں کوئی شک نہیں کہ امت مسلمہ پہ وہ زبوں آلی ہے, وہ زبوں آلی ہے آج جو شاید پوری اسلام کی تاریخ میں صرف ایک مرتبہ آئی تھی, جب خلافت بغداد کا زوال ہوا تھا اور ہلاکو خان اور چنگیز خان کے جو چنگیزی فتنہ جس کو آپ بولتے ہیں, اور وہ بھی بغداد پہ حملہ ہوا تھا, اور خلافت بغداد کا آخری چراغ خلیفہ مستعصم باللہ تھا, آخری خلیفہ, وہ گل ہوا. یہ 1252 عیسوی تھی, 1252 ایئر جو تھا وہ ایئر 1252 تھا, ہجرہ میں ہجری میں 656 تھا ہجرہ ایئر. تاخت و تاراج ہو گیا تھا بغداد اور کوئی سلطنت اسلام کی نہیں رہی تھی. 24 لاکھ کے قریب مسلمانوں کو شہید کر دیا گیا تھا, 24 لاکھ. لائبریریاں جلا دی گئی تھیں, مسجدیں مسمار کر دی گئی تھیں, مقبرے اور مزار شہید کر دیے گئے تھے. اوپر سے بس ان کے کھنڈرات نشانات رہ گئے مگر گرا دیے گئے. اور جو لائبریریاں دریائے دجلہ میں گرائی گئیں, اس زمانے پرنٹڈ بکس نہیں تھی, کتابت کی کم ہوتی تھی, خطاطی. 3 دن تک دریائے دجلہ کا پانی لائبریریوں کے گرا دینے سے سیاہ ہو کے بہتا رہا تھا, اور 24 لاکھ مسلمانوں کا قتل ہوا تو دوسرا کنارہ 3 دن تک دریائے دجلہ کا خون سے سرخ ہو کے بہتا رہا تھا, اور 50 برس ایسے گزرے تھے, 48-50 برس کہہ لیں, پورے 50 برس کہ جب سکیٹرڈ فارم میں مظلوم اور معقوم شکل میں مسلمان تھے مگر مسلمانوں کی کوئی سلطنت نہ تھی. اب میں سمجھتا ہوں کہ ٹھیک 800 سال بعد کہہ لیجئے پھر وہ دور آیا ہے کہ جب مسلمانوں کی سلطنتیں ہیں مگر کسی کے پاس غیرت نہیں ہے, حکمران ہیں مگر غیرت نہیں, حکومتیں ہیں مگر درد اور حمیت نہیں, لیڈر ہیں مگر قیادت نہیں. نام نہاد حکمران ہیں, حکومتیں ہیں, قیادت نہیں, امت کا فکر نہیں, امت کا جسد نہیں بچا, امت کو اٹھانے بچانے اور آگے ترقی دینے کا فکر نہیں, شعور نہیں, انڈرسٹینڈنگ نہیں, وزڈم نہیں, ٹیکنیک نہیں, اور کوئی ایسی قیادت اس وقت سیاسی افق پر عالم اسلام کے حکمرانوں میں نہیں ہے جو تمام سوئے ہوئے کو بیدار کر کے دوبارہ سے مستقبل کی تشکیل نو کے لیے سب کو ایک جسم بنا سکے. حالت آپ کے سامنے ہے, اور لوگوں کی بےحیثی کا عالم یہ ہے کہ ابھی اکتوبر میں الیکشن گزرے ہیں پاکستان کے, اکتوبر میں الیکشن گزرے, جان مار دی ہے, کریا کریا فر فر تک پیغام پہنچایا, اور ٹی وی اور ذرائع ابلاغ کے ذریعے اتنی محنت کی, اتنا خرچ کیا کہ گھر گھر پیغام پہنچ جائے کہ لوگوں تمہارے ساتھ 55 سال سے کیا ظلم ہوتا رہا ہے, کہاں پہنچ چکے ہو, اور یہ جو تمہیں دھوکے دیتے ہیں, وعدے کرتے ہیں, ان کی حقیقت کیا ہے. مگر آپ نے الیکشن کے ریزلٹ پھر دیکھ لیجیے, کوئی تبدیلی لوگوں کے شعور میں وجہ سے, بے ضمیری کی وجہ سے, بے حسی کی وجہ سے, قومی سوچ نہ ہونے کی وجہ سے, لوکل ایشوز میں الجھ جانے کی وجہ سے, ذہنی پسماندگی کی وجہ سے, جو سمجھ لیں, جن کو گالیاں دیتے رہتے ہیں 5 سال بعد الیکشن ہوتا ہے تو انہیں کو ووٹ دے آتے ہیں, اور یہ خود پتہ نہیں خدا کا شکر ہے کہ میری سیٹ کیسے بچ گئی, یہ اللہ کی مدد تھی. تو مقصد بات کا یہ ہے کہ اگر آپ کہیں کہ صرف حکمران ایسے ہیں تو بات یہ درست نہیں ہے. ان حکمرانوں کو حکمران بنانے والا کون ہے, ان لیڈروں کو حکومت کی کرسی پر بیٹھانے والا کون ہے, وہ عوام ہیں.
عوام ہی کے اعمال ان کے امال اور ان کے حکام ہیں. جو کچھ عوام کر رہے ہیں, چاہ رہے ہیں, فیصلہ دے رہے ہیں, انہی کی چاہتیں حکومت حکمران بن کے سامنے آ رہے ہیں. تو یہ پورا کا پورا ٹاپ سے باٹم تک ایک پورا سٹرکچر تباہ ہو چکا ہے. اس کی کمپلیٹ اوورہالنگ کی ضرورت ہے, ایک بہت بڑی تبدیلی کی ضرورت ہے, اور وہ اس وقت تک پوسیبل نہیں جب تک ایک کمپیٹنٹ, کیپیبل, ایبل, آنیسٹ, ڈیڈیکیٹڈ ریولوشنری, کریکٹر انٹیگریٹی رکھنے والی, امت کی تقدیر بدلنے کی صلاحیت رکھنے والی, روحانیت میں, مذہب میں, معیشت میں, ثقافت میں, تعلیم میں, سائنس میں, ٹیکنالوجی میں, معاش میں, معاشرت میں, سماج میں, ہر سمت, ایک سمت اس کا رخ گنبد خضرا کی طرف ہو, ایک سمت وہ مغربی دنیا کے مطابق ترقی دینے کی صلاحیت رکھتی ہو, ایک طرف وہ پورے عالم میں اسلام کو یکجا کرنے کی طاقت رکھے, ایک طرف عالم مغرب میں اسلام کا کیس لڑنے کی وکالت کرنے کی طاقت رکھے. جب تک ایک ایسی قیادت کو امت یا مسلمان ملک منظر عام پہ اوپر نہیں لے آتے اور ایک تبدیلی کی لہر نہیں دوڑتی, اس وقت تک زبوں حالی اور تباہ حالی سے ہم نکل نہیں. امت کی منصوبہ بندی کے لیے, مستقبل کے سنوارنے کے لیے یہ عمل عوام ہی سے, آپ سے, ہمارے سے ہی شروع ہونا ہوگا, نیچے سے شروع ہونا ہوگا. یہ پروسیس نیچے سے شروع ہوگا. آپ چاہیں کہ حکمران یہی بیٹھے رہیں اور امت کی تقدیر بدل جائے, تو ان حکمرانوں کے ہوتے امت کی تقدیر نہیں بدل سکتی. وہ تو کالونیز بن چکی ہیں, مکمل سرنڈر ہو چکا ہے, دست بردار ہو چکے ہیں, سمجھوتا ہو چکا ہے کمپلیٹ, احساس ختم ہو چکا ہے, امت کا کانسیپٹ ہی ختم ہو چکا ہے, اور مکمل طور پہ گلوبل سلیوری چل رہی ہے, ایک غلامی ہے, بلکہ ایجنٹ ہے, میں کہوں گا عالم اسلام کے حکمران موسٹلی ایجنٹ ہیں, حکومتیں ایجنٹ ہیں گلوبل نیٹ ورک کے. ان سے آپ اسلام اور عالم اسلام کی ترقی اور ان کی تقدیر کے سنورنے کی توقع کیا کریں گے؟ ایک نئی قیادت چاہیے, پہلی بات. اب تدبیر کیا ہے, راستہ کیا ہے؟ راستہ سمجھنے کے لیے دو باتیں بڑی ضروری ہیں. یہ جو بعض لوگوں کے ذہن میں جو فنیٹک مسلمان ہیں, فنیٹکس, انتہا پسند, جنہوں نے اسلام کو ایکسٹریمسٹک اور فنیٹک ریلیجن بنا دیا ہے, انتہا پسندانہ سوچ ہے, تشدد کی طرف چلے گئے ہیں, آخری بات کرتے ہیں, انہوں نے اسلام کو بڑا نقصان پہنچایا ہے. ایک تو نقصان پہنچایا حکمرانوں نے, بات رکھیں, ایک اسلام اور امت مسلمہ کو نقصان پہنچایا, بولیے, حکومتوں نے, حکمرانوں نے, ایک نقصان پہنچایا عوام نے ایٹ لارج غلط فیصلے کر کے, اور ایک نقصان حال ہی میں پچھلے 10-15-20-25 سال کے عرصے میں ان تنظیموں, تحریکوں اور جماعتوں نے اٹھایا ہے, یا ان لیڈروں نے, یا ان انڈیویجولز نے اور ان گروپس نے اسلام کو ڈیمیج کیا ہے, ڈیمیج کیا ہے اسلام کو, جنہوں نے اسلام کو ایکسٹریمسٹک دین بنا کے پیش کیا, اور جو فنیٹک ہیں جن کی سوچ انتہا پسندانہ ہے اور تشدد اور ٹیرورزم کی راہ پر, جبر کی راہ پر, تشدد کی راہ پر وہ بلیو کرتے ہیں. مجھے اس بات کے کہنے میں کوئی تامل نہیں ہے, کوئی تامل نہیں ہے مجھے اس بات کے کہنے میں. مجھ سے کچھ لوگ پوچھتے ہیں کہ جی مسلمانوں کی اسی زبوں حالی کی بنیاد پر تو اسامہ نے یہ قدم اٹھایا تھا اور اس نے بڑی جرات مندی کی اور اسامہ نے بڑی قربانی دی اور اس نے بہت قوت جمع کی اور اسلام کے لیے ایک عظیم لیڈر بن کے ابھرا. میں نے کہا اسامہ اسلام کا کیا لیڈر بن کے ابھرا, اسلام کا اس نے ستیہ ناس کر کے رکھ دیا اسامہ نے. اسلام کو اور اسلام کی کاز کو اور امت کو جو ڈیمیج اسامہ اور اسامہ جیسی ذہنیت کے لوگ, جیسے القاعدہ, ہم نے تو القاعدہ دیکھی دوکی نہیں ہے, سنتے ہیں کوئی ہے یا نہیں یہ تو اللہ بہتر جانے,
لیکن جو بھی نیٹورک ہے ان کا اور جو اس کی راہ پر چلتے ہیں، اس کی تدبیر پر چلتے ہیں، اس کے فتوا پر چلتے ہیں، اسامہ کی انسٹرکشنز پر اور اس کی تعلیم پر چلتے ہیں، جتنا ڈیمیج اسلام کو، امت مسلمہ کو اسلام، اسامہ اور اسامہ کی تھاٹ نے کیا ہے اور اسامہ کے فالوورز نے کیا ہے، اتنا ڈیمیج اسلام کو تاریخ میں کسی نے نہیں کیا تھا. اب آپ پوچھیں گے کیسے؟ بنیادی وجہ یہ، نہ کسی ریاست کا وہ سربراہ، نہ کہیں ہیڈ آف دی اسٹیٹ، میری بات سمجھیں، نہ اس کے پاس کوئی قرآن کا اتھارٹی کہ کوئی اسلامی حکومت کا ہیڈ ہے، کوئی سربراہ ہے، اسلام کی کوئی اتھارٹی نہیں. ایک افغانستان کی زمین پر یا کسی جگہ وہ جمع ہو جائے، چھپ کے خفیہ فوج تیار کرے اور یہ کہے کہ میں فلسطینیوں پر ہونے والے مظالم کا بدلہ لے رہا ہوں، فلسطینیوں پر ہونے والے مظالم کا ریونج لے رہا ہوں، بدلہ لے رہا ہوں. تو بدلہ تو بھائی یہ ہوتا ہے کہ آپ دشمن کے ہاتھ توڑ دیں اور اسے دوبارہ حملہ کرنے اور نقصان پہنچانے کے قابل نہ چھوڑیں تو یہ کہیں گے کہ ہاں آپ نے بدلہ لے لیا، آپ نے گلیل کی طرح دو چار پتھر مارے، چار پانچ امبیسیوں پر بومبنگ کی، دائیں بائیں آٹھ دس جگہ پر چھیڑ چھاڑ کی، چند بوم گرائے، گولیاں چلائیں، چند لوگوں کو ہراساں کیا، چند سو چند ہزار لوگ مارے. اس چھیڑ چھاڑ کے نتیجے نے انہوں نے اٹھ کے پورے عالم اسلام کو برباد کر دیا، خونخوار بھیڑیے کی طرح پورے عالم اسلام کو برباد کر دیا. وہ پوری دنیا اسلام پہ چڑھ دوڑے، افغانستان پر بمبنگ کر کے ہزار ہا بے گناہ افغانیوں کو شہید کر دیا، حکومت ختم کر دی، ملک ہاتھ سے گیا. تم بدلہ لے رہے ہو، یہ بدلہ لیا تم نے دشمن سے کہ دشمن کو چھیڑ کر تم نے اس حد تک اگریسو کر دیا کہ اس نے افغانستان بھی چھین لیا، حکومت بھی گئی، ہزار ہا بے گناہ معصوم افغانی بھی شہید ہوئے، بچے عورتیں بھی شہید ہوئیں، اور تباہی پھیر دی، اور اس کو بہانہ بنا کر پھر ایک ٹیرر کی وار آف ٹیرر، وار آن ٹیرر، وار اگینسٹ ٹیرر، ایک ٹائٹل بنا کے وہ چڑھ پڑے پورے عالم اسلام کے خلاف، اور عالم اسلام کی ساری سلطنتوں کو خوف و ہراس میں مبتلا کر دیا، تباہی پھیر دی، ڈرا دیا، دھمکا دیا، اور یکے بعد دیگرے عالم اسلام کی سلطنتیں، حکومتیں، ریاستیں تاخت و تاراج ہو رہی ہیں. لاکھوں مسلمان جو امریکہ میں، نارتھ امریکہ میں، ویسٹرن ورلڈ میں رہ رہے ہیں، ان کو ہراساں کر دیا پکڑ کے تمہارا دو چار بمبوں نے. یہ بدلہ لے رہے ہو؟ یہ امت مسلمہ سے بدلہ لیا ہے یا امریکہ سے بدلہ لیا ہے؟ بدلہ کس سے لیا ہے؟ کافروں سے لیا ہے یا غریب مسلمانوں سے لیا ہے؟ اب ان کی رجسٹریشن ہو گئی، وہ ملک سے نکال دیے گئے، عورتیں پردہ نہیں پہن سکتی، سلام السلام علیکم کہنے سے ڈرے رہے پورا سال، گھروں سے بے گھر ہوئے، بے دھڑک قانون بدل گئے، جس کو چاہے اٹھا کے اندر کر دیں، سیکیورٹی لا انفورس ہو گئے، مسلمان انسیکیور ہو گئے، ان کا فیوچر سیاہ کر دیا. وہ جو پورے عالم عرب اور عالم اسلام سے نوجوان دوڑ کر بے دھڑک امریکہ میں، نارتھ امریکہ میں، ویسٹرن ورلڈ میں سائنس پڑھنے کے لیے آتے تھے، ٹیکنالوجی کے لیے آتے تھے، ایڈوانس ڈگریز کے لیے آتے تھے، اور پڑھ کر پھر واپس کوئی قدیر خان بن کے جاتا تھا، کوئی کچھ بن کے جاتا تھا، امت مسلمہ کو ہیلپ دیتے تھے، اسلام کو فروغ دیتے تھے، اور سائنس ٹیکنالوجی. ایک وقت تھا جس طرح عالم کفر کے لوگ عالم اسلام میں آ کے سائنس ٹیکنالوجی سیکھ کر جاتے تھے، اب اس صدی میں عالم اسلام کے نوجوان سائنس ٹیکنالوجی، ماڈرن ایجوکیشن، ایڈوانس ٹیکنالوجی سیکھنے کے لیے یہاں آتے تھے، ان کے رستے بلاک کر دیے، مسلمان حکومتوں کے پیسے سیز کروا دیے بینکوں میں، ان کی لائف انسیکیور کر دی. اب وہ غریب پیچھے پیسے بھیجے تو ان کے پیچھے سیکیورٹی انٹیلیجنس لگ جاتی ہے، وہ چار پیسے بھیجنے میں ڈرتے پھرتے ہوتے ہیں، ان کی زندگی جہنم بنا کے رکھ دی، ہزاروں لاکھوں کو ڈیپورٹ کر کے واپس وطن بھیج دیا، تعلیم کے دروازے بند کر دیے، ترقی سائنس ٹیکنالوجی کے حصول کے دروازے بند کر دیے، سیف سیکیور پرسکون زندگی کا ماحول ختم کر دیا، اور عالم اسلام کے اندر ایک تباہی پھروا دی. اور تم کہتے ہو کہ اس نے بڑی خدمت کی اسلام کی، اس نے بدلہ، یہ بدلہ لیا ہے اس نے؟ اس کو بدلہ نہیں کہتے. مجھے تو سچ بات ہے، مجھے یہ بھی آج تک میں کلیئر نہیں ہوں کہ یہ آدمی کن کا ہے اصل میں. ہاں
میں آگے بتاؤں گا پھر کرنا کیا چاہیے, میں اس طرف بھی آؤں گا اینڈ پر. میں دوسرا نقطہ وہی ہے میرا, فلسطینیوں کی مدد اس طرح تو اس سے فلسطینیوں کو کیا فائدہ پہنچا؟ پیلسٹائن کاز کو کتنی طاقت ملی؟ یہ گرتی برابر بھی فائدہ پہنچا. کشمیر کاز کو فائدہ پہنچا, پاکستان کو پہنچا, سعودی کو پہنچا, عرب کو پہنچا, عراق کو پہنچا, ایران کو پہنچا, سوڈان کو پہنچا, افغانستان کو, عالم اسلام کے بتائیے کس ملک کو فائدہ پہنچا اس ٹیکنیک اور اس میتھڈالوجی اور اس پوری کی پوری اسٹریٹجی سے. اس اسٹریٹجی سے کیا فائدہ پہنچا؟ امت مسلمہ کے اوپر ایک ابتر حالات کا دور آ گیا ہے. لہذا اب اس کے اوپر میں آپ کو شریعت کا حکم بتاتا ہوں. شریعت کا حکم یہ ہے کہ جہاد کے بھی ایک تقاضے ہیں, احکام جہاد میں ہے کہ جہاد اس وقت واجب ہوتا ہے, فرض ہوتا ہے, اور جہاد میں جنگ کرنا دشمن سے اس وقت جائز ہوتا ہے کہ پہلے آپ اپنی طاقت دشمن کی طاقت کو تولیں, لڑا دے ممولے کو شہباز تھے کا دور نہیں ہے. گلیلوں گلیل سمجھتے ہیں وہ جو لکڑی کے بنٹے چلاتے ہیں, تو گلیلوں کو توپوں سے لڑا دے اور گلیلوں کو ٹانکوں ٹینکوں سے لڑا دے اور ڈنڈوں کو اٹھا کے تم فائٹر جہازوں سے لڑا دے, یہ وہ دور نہیں رہا ہے. حکم اسلام کا یہ ہے, شریعت کا, کہ تم اپنی اور دشمن کی طاقت کو تولو. اگر اس کی طاقت کو کئی گنا اتنا زیادہ دیکھو کہ تمہاری طاقت اور وسائل سے وہ اتنا زیادہ ہے کہ جتنا نقصان تم اس کو پہنچاؤ گے وہ کئی گنا زیادہ جواب میں تمہیں نقصان پہنچا دے گا. اگر تمہارا نقصان زیادہ ہونے کا ڈر ہو تو ان حالات میں جہاد کرنا, جنگ کرنا, لڑنا نہ صرف یہ کہ فرض نہیں بلکہ جائز ہی نہیں ہے. اور اسلامی فقہ شریعت کی کتابوں میں یہاں تک درج ہے کہ ان حالات میں جنگ کرنا جہاد کے نام پر الٹا حرام کی موت ہے اور خودکشی کرنے کے مترادف. فقہ کی شریعت کی کتابوں میں ابواب قائم ہیں, درج ہے. آپ کو صاف نظر آ رہا ہے کہ میری لڑائی ان سے چھیڑ چھاڑ ہوگی, اور وہ اگر کھڑے ہو گئے جواب میں تو میرا ستیہ ناس کر دیں گے, صفایا کر دیں گے. اگر اتنی غیر متوازن صورتحال ہے تو جنگ نہ صرف یہ کہ جائز نہیں بلکہ ایسی حالات میں جنگ اور جہاد کا نام لینا خودکشی کرنا ہے. اسلام ریزننگ کا دین ہے, عقل کا دین ہے, شعور کا دین ہے, بے عقلی اور جذبات کا دین نہیں ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں سیاستہ میں حدیث آئی ہے, سیاستہ میں غالباً سنن ابن ماجہ میں, سنن ابی داؤد میں, سیاستہ میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے اقدس میں ایک جنگ ہو رہی تھی نجد, صوبہ نجد کی طرف. ان کی طاقت بہت زیادہ تھی, کفار کی اور مسلمانوں کی طاقت بہت کم تھی, کمپیریزن نہیں تھا. ان حالات میں کچھ صحابہ کرام اپنی جان بچا کر کافروں کو دھوکہ دے کے نکل گئے اور محفوظ کر کے اپنے آپ کو مدینہ پہنچ گئے. مگر ان کے ذہن میں ایک بوجھ تھا, اخلاقی سا بوجھ تھا, نفسیاتی بوجھ تھا, ٹینشن اور سٹرین تھا. وہ یہ سمجھ رہے تھے شاید ہم فرار ہو کے آ گئے ہیں, ممکن ہے اللہ ناراض ہو جائے, اللہ کے رسول ناراض ہو جائیں. بچ کے تو آ گئے مگر وہ کلیئرٹی نہیں تھی ان کو, کنسیپچول کلیئرٹی نہیں تھی. بوجھل ذہن سے حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں حاضر ہوئے اور شرمساری محسوس کرتے ہوئے عرض کیا, یا رسول اللہ نحن الفرارون, یا رسول اللہ ہم فرار ہو کے آنے والے ہیں, ہم بھگوڑے ہیں. انہوں نے کہا ہم بھگوڑے ہیں, فرار ہو کے آ گئے ہیں. حدیث پاک ہے حضور علیہ السلام نے فرمایا لا بل انتم اکارون, خبردار تم بھگوڑے نہیں ہو بلکہ اپنی جان کی حفاظت کر کے آنے والے ہو. تم نے جان بچائی ہے, حکمت کا کام کیا ہے. اپنی طاقت مضبوط کرو, جب اتنے طاقتور ہو جاؤ کہ انہیں مار سکو تب تمہارے اوپر فرض ہوگا جان. یہ ہے شریعت اسلامی اللہ اور اللہ کے رسول کے حکم کے مطابق جو سچویشن ہے. لہذا ان حالات میں صرف یہ ہوتا ہے کہ لوکل جو موومنٹس چلتی ہوتی ہیں, لوکل تحریک آزادی کی, جیسے کشمیر کی تحریک آزادی ہے, جیسے فلسطین کی تحریک آزادی ہے, چیچنیا کی ہوئی, بوسنیا, جہاں بھی لوکل ظلم ہوتا ہے مسلمان اپنی آزادی کی تحریک چلاتے ہیں. اس دور میں طریقہ ہوتا ہے کہ بجائے آپ اس طرح کی کاروائیاں, دہشت گردانہ کاروائیاں اور بومبنگ کی کاروائیاں اور ٹیررسٹک ایکٹیویٹیز کرنے کی بجائے ان کو سپورٹ کریں لوکلی, مالی معاملت کریں, اخلاقی معاملت کریں, جو ان کی ضروریات ہیں کفارت کریں تاکہ وہ تحریک
اپنی آگے کرے بڑے اور لوگوں کو اپنے ڈیموکریٹک طریقے سے علاقے میں ان کا رائٹ مل سکے, ان کو سپورٹ کرے. ایسی سچویشن کریٹ نہ کرے جس سے پورے اسلام پر ٹیرر کا, دہشت گردی کا الزام آ جائے اور پوری امت کے حالات خراب ہو جائے. اب لاعمل کیا ہونا چاہیے امت کا, وہ بتاتا ہوں. لاعمل میری دانست میں جو شخص بھی اس سے ہٹ کر لڑ جاؤ مر جاؤ, چلو غازی نہیں ہوں گے تو شہید تو ہوں گے, یہ کوئی عقل مندی کی بات نہیں ہے. ایک آدمی کا مسئلہ ہو تو اکیلا شہید ہو جائے, امت پوری کو شہید کروانا بھی ثواب ہے. بھی آپ اکیلے شہید ہوں, دو شہید ہوں, چار ہوں, انڈیویجول میٹرز ہیں, مگر ایسی سچویشن قریب کر دینا کہ پورے ملک کے 14 کروڑ شہید ہو جائیں, 2 کروڑ افغانستان کے پورے شہید ہو جائیں, پورا عراق شہید ہو جائے, پوری امت مسلمہ شہید ہو جائے, یہ تو کوئی شہادت نہیں ہے, یہ تو خودکشی ہے, تباہی ہے. لہذا کرنا کیا چاہیے؟ قرآن مجید میں حکم ہے, فرمایا کہ اپنی طاقت بڑھاؤ. قرآن مجید نے کہا ان حالات میں, اب میں یہ سمجھتا ہوں کہ صرف اور صرف امت مسلمہ کی بقا کا, امت مسلمہ کے استحکام کا, امت مسلمہ کی ری کنسولیڈیشن کا, امت مسلمہ کی تدبیر نو کا, نئی منصوبہ بندی کا اور نئے احیاء کا, ریوائیول کا, اور پھر ایک عظیم رول کی طرف بڑھنے کا صرف اور صرف ایک راستہ ہے. لوکل تحریکیں جو چل رہی ہیں آزادی کی, یہ ان کا رائٹ ہے, ڈیموکریٹک رائٹ ہے, وہ چلتی رہیں, انہیں جو اخلاقی مدد آپ کر سکتے ہیں مالی مدد کریں, مگر امت مسلمہ, اس کے حکمران اور اس کی سلطنتیں اور حکومتیں ایز اے ہول امہ, صرف ایک راستہ ہے اب دوبارہ عروج کی طرف جانے کا, کہ دو چیزوں پر محنت کریں, عیاشیاں ختم کریں, اپنے ملکوں میں ڈیموکریسی لائیں, جمہوریت لائیں, بادشاہتیں اور شہنشاہیتیں ختم کریں, اور وسائل محلات پر, محلات پر, عیاشیوں پر, جوؤں پر, شرابوں پر, بدکاریوں پر اور عیاشانہ زندگیاں بسر کرنے پر, 100 جہازوں کے فلیٹ لے کے جانا اور اسپین اور ٹھہرنا اور جوئے خانے خرید لینا اور پبز خرید لینا اور بڑے بڑے پورے دنیا کے اندر عیاشی کے اڈے خرید لینا, ان عیاشیوں کو چھوڑ کر بہت کچھ ہو چکا تمہارے ساتھ, اسلام کے ساتھ, امت مسلمہ کے ساتھ, اگلی جنریشن کے ساتھ. حکمرانوں کو اور امت کے عوام کو چاہیے کہ وہ کھڑے ہوں, اپنے حکمرانوں کے گریبان پکڑیں, انہیں جھنجھوڑیں اور بیدار ہو کر شعور کی انقلاب کی لہر دوڑائیں, اور اس بات کا ماحول کریٹ کر دیں کہ وہ اپنے ملکوں کی بادشاہتیں عیاشیاں ختم کریں, ڈیموکریسی کی طرف آئیں, جمہوری حکومتیں لائیں, اداروں کو مضبوط کریں, جمہوریت کو, ڈیموکریسی کو اسٹرینگتھن کریں, اپنے آئین اور کانسٹیٹیوشن کو مضبوط کریں, سوسائٹی کو ہیومن رائٹس دیں, نئی مورل ویلیوز کو, ہیومن ویلیوز کو زندہ کریں, انسانی حقوق اور ہیومن رائٹس کا معاشرہ پیدا کریں, اور اس معاشرے میں اپنے سارے کے سارے وسائل دو چیزوں پر یکساں طریقے سے خرچ کر دیں, ایک صرف سائنس اور ٹیکنالوجی پر خرچ کریں اور ایک اپنی اکانومی کو مضبوط کرنے پر خرچ کریں. بقا کا, ترقی کا, استحکام کا, احیاء کا ایک ہی راستہ ہے, سائنس اور ٹیکنالوجی اور اکنامک اسٹرینتھ, اکنامک اسٹیبلٹی. محتاجی ختم کرے ورلڈ بینک کی, انٹرنیشنل مونیٹری فنڈز کی, آئی ایم ایف کی, محتاجی نہ رہے. پھر قرض جیسے مغربی دنیا کے ممالک لیتے ہیں دیتے ہیں بغیر اس طرح کی محتاجی کے کہ وہ ان کی تقدیر کے مالک بن جائیں اور ان کے بجٹ کو ڈکٹیٹ کریں اور ان کے اوپر بیٹھ جائیں, نہیں, برابری کی سطح پہ آ جائیں, اپنے وسائل اور افرادی قوت کو یکجا کر کے پلاننگ کریں اور سائنس پر, ٹیکنالوجی پر توجہ دیں. سائنس ٹیکنالوجی آج اسلام کی بقا کا راستہ ہے. اور ایجوکیشن پر توجہ دیں, ایجوکیشن, میں پھر کہوں گا ایجوکیشن, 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 سائنس ٹیکنالوجی, سائنس ٹیکنالوجی, سائنس ٹیکنالوجی, اور اکنامک اسٹیبلٹی, اکنامک اسٹیبلٹی, اکنامک اسٹیبلٹی, یہ راستہ ہے امت کی بقا کا. آپ جب معاشی اور اقتصادی طور پہ اگر مضبوط ہوں تو کوئی آپ کی ہاتھ کو ٹوسٹ نہیں کر سکتا.
आपको प्रॉब्लम नहीं होता? पाकिस्तान हर कदम पर और इस्लामी मुल्क क्यों परेशान हो जाते हैं? जुरत का फैसला नहीं कर सकते, क्यों हो जाते हैं? इसलिए कि जहाज खराब हो जाए तो पुर्जा भी नहीं बना सकते अपना, पुर्जा भी अमेरिका से आता, उड़ नहीं सकता जहाज। जिस मुल्क में अपना ना जहाज बने ना जहाज के पुर्जे बने, वो मोहताज होके एक गुलामों की तरह बेजमीरी की जिंदगी बसर नहीं करेगा तो क्या करेगा? तवज्जो करें कि तुम्हारे मुल्क जहाजों के पुर्जे क्या खुद जहाज बनाए? मैं पूछता हूं, अगर आप मिसाइल बना सकते हैं पाकिस्तान, अगर उसे न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी हासिल कर ली है, एटम बम बना लिया है, और अपने दिफा के लिए अपने से 10 गुना ज्यादा बड़ी ताकत के सामने अपनी हिफाजत का बंदोबस्त कर लिया है, तो वो जहाज समेत हर किस्म की जरूरत में खुद कफील क्यों नहीं हो सकता? क्या एटम बम से बढ़कर भी कोई टेक्नोलॉजी की चीज है? आप देखिए 1965 में जंग हुई, अमेरिका भारत पाकिस्तान पर हमला करने से नहीं डरा। 71 में जंग हुई, भारत पाकिस्तान पर हमला करने और टुकड़े पाकिस्तान के करवाने में, अपनी साजिश करने में खौफ ज्यादा नहीं हुआ। जब दो मरतबा वो उस वक्त वो 10 गुना ताकतवर पाकिस्तान के मुकाबले में नहीं था, पाकिस्तान के मुकाबले में 10 टाइम्स स्ट्रॉन्ग, वो न 65 में था, 65 में न 71 में, अब 10 गुना ताकतवर है। अब उसकी इकोनॉमी पहले से ज्यादा स्ट्रांग, उसकी मार्केट पूरी दुनिया से ज्यादा, उसकी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी सबसे ज्यादा, उसकी साइंस टेक्नोलॉजी में एडवांसमेंट ज्यादा, उसके पास न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी ज्यादा, उसके पास एटम बम ज्यादा, मिसाइल ज्यादा। अब वो इस वक्त एक वर्ल्ड पावर के हम पल्ला बैठ के बात करता है, उस वक्त नहीं था। मैं बड़ी खास बात बता रहा हूं, 10 करोड़ पाकिस्तानियों की तादाद थी उस वक्त, 10 करोड़ पाकिस्तानी थे, इंडिया इतना ताकतवर भी नहीं था जितना आज, मगर वो दोनों मरतबा उसने चाहा उसने हमला कर दिया, हमला कर दिया। मगर अब उसने पूरा एक साल फौजें पाकिस्तान की सरहद पे जमा रखी, एक साल जमा रखी फौजें। 65-71 में उसने सोचा, रातों रात हमला कर दिया और लाहौर में दाखिल हो गया। अब पूरा साल 10 महीने फौजें जमा रखी, पर तोलता रहा मगर हमले की जरूरत नहीं हुई। 10 गुना ज्यादा ताकतवर होकर हमला नहीं कर सका। यह हमला किसने रोका? सिर्फ एक शख्स ने रोका, उसका नाम डॉक्टर अब्दुल कदीर खान। मेरी बात समझ आई? सिर्फ एक शख्स ने रोका, 14 करोड़ पाकिस्तानियों ने नहीं रोका, किसी हुकूमत ने नहीं रोका, एक शख्स ने रोका, उसका नाम डॉक्टर अब्दुल कदीर खान है। उसने साइंस और टेक्नोलॉजी में तरक्की देके पाकिस्तान को न्यूक्लियर ताकत बना दी। अब एटम बम चलने थे या नहीं चलने थे? न्यूक्लियर बॉम्ब चलना था या नहीं चलना था बात की बात है, मगर उस शख्स ने सिर्फ पाकिस्तान को टेक्नोलॉजी के बलबोते पर एटम बम दिया, उसका रखना ही इस कदर था कि 10 गुना ज्यादा ताकतवर होकर वो सोचता रहा, वापस चला गया। उसने देखा कि अगर मैंने हमला कर दिया और पाकिस्तान मेरे हमले को रोक न सका तो उसके पास आखिरी हरबा यह है कि एटम बम चला देगा, उस एटम बम से मैं भी चलाऊंगा, मैं भी जाऊंगा, वो भी जाएगा। इस खौफ ने इंडिया को वापस भेज दिया। यह साइंस टेक्नोलॉजी की तरक्की की एक असर आपको बताया था। और अगर आप अपने वसाइल सारे खर्च करके 100 डॉक्टर अब्दुल कदीर खान पैदा कर दें, 100, तो आप दुनिया की सबसे बड़ी ताकतवर कौन है? माशी और इक्तिसादी तरक्की में मजबूत हो जाएं, खुद कफील हो जाएं। रिजर्व्स पाकिस्तान के बैठे हुए हैं इस गवर्नमेंट में, जो फॉरेन रिजर्व्स हैं वो पाकिस्तान के इस वक्त इतने ऊपर चले गए, लोगों की गुर्बत और हालात नहीं बदले, वो वही हैं, मगर सिर्फ फॉरेन रिजर्व्स की बात कर रहा हूं, इतने ऊपर चले गए कि पाकिस्तान की पिछली 30 साल की हिस्ट्री में इतने रिजर्व्स नहीं गए। बेटर हो रहे हैं, मगर ओवरऑल बहुत सारी इकोनॉमी के अंदर इंकलाबी तब्दीलियों की जरूरत है ताकि माशी इस्तेकाम आ जाए, हर फर्द बाइज्जत ताकतवर हो, उसके ह्यूमन राइट्स हो, जॉब हो, रोजगार हो, तालीम हो, अदल व इंसाफ हो। तो जरूरत इस अमर की है कि हम
اتنی بہتر تعلیم سے اپنی قوموں کو آراستہ کریں, بہتر سائنس اور ٹیکنالوجی ایڈوانس کے ساتھ آراستہ کریں, اور بہتر طریقے سے اکنامک سٹیبلٹی اپنے ملکوں کو دیں, اور 10 سال 20 سال 25 سال جیسے چائنا نے سوچ لیا کہ 25 سال اگلے بھی وہ کسی الجھاؤ اور جنگ میں حصہ نہیں لے گا, کچھ ہو جائے وہ کسی وار میں حصہ لینے کو تیار نہیں. یورپ یونیفائی ہوا ہے, یورپین یونین بنی, یورپ نے سوچ لیا کہ کنڈیم کر دیں گے, ہاں نہ کر دیں گے, مگر کسی کلیش میں حصے دار نہیں بنیں گے کم سے کم اگلے 25 سال تک, تاکہ ہم مضبوط اور مستحکم ہو جائیں. تو آپ کے سامنے کل کی بات ہے, نیچے سے یورو شروع ہوا اور بڑھتے بڑھتے 2 سال کے اندر, صرف 2 سال کے اندر یورو امریکن ڈالر سے زیادہ طاقتور ہو گئے. مضبوطی بڑھتی جا رہی, اکنامک سٹیبلٹی بڑھتی جا رہی, اور آئے دن وہ پوری کی پوری یونین ایک یونائٹڈ سٹیٹس کے تصور میں بدلتی چلی جا رہی ہے. یہ طریقہ مسلمانوں کو اڈاپٹ کرنا چاہیے کہ اس قسم کے اقدامات اب اگلے طویل عرصے کے لیے چھوڑ دیں, جن سے جوابی کارروائی میں نقصان زیادہ پہنچے, اور اپنے آپ کو پہلے اس قابل کریں کہ دشمن آپ کو میلی آنکھ سے نہ دیکھ سکے, میلی آنکھ سے دیکھ نہ سکے, آپ کا دفاع نیچرل دفاع بن جائے, نیچرل ڈیفنس اتنے مضبوط ہو جائے انٹرنلی کہ دشمن آپ کی طرف میلی آنکھ ہی نہ دیکھے, ہاتھ اٹھانا تو دور کی بات ہے. یہ راستہ ہے, اور اس طریقے کے امت مسلمہ چلے تو بحران سے نکلنے کا امکان ہے. اور میں سجیسٹ کرتا ہوں کہ او آئی سی, آرگنائزیشنل آف اسلامک کنٹریز, جو ہماری او آئی سی ہے, وہ ایک پولیٹیکل آرگنائزیشن اور ملکوں کی ایک نمائندہ تنظیم گورنمنٹس کی اور سیاسی اینگل سے ناکام ہو گئی ہے, اس کا کوئی رول نہیں رہا, بیکار ہو گئی. اب او آئی سی کو میں سجیسٹ کرتا ہوں کہ اسے یورپین اکنامک کمیونٹی سے جہاں سفر شروع کیا تھا یورپ نے, یورپین یونین بننے تک کا سفر اس نے شروع کیا تھا یورپین اکنامک کمیونٹی ای سی سی سے, ای سی سے شروع کیا تھا, یورپ کی اکنامک کمیونٹی بنائی تھی, ٹریڈ فری زون بنا لیا تھا, بارڈرز ٹریڈ کے لیے ختم کر دیے تھے, انٹرنیشنل مارکیٹ اپنی یورپ کی بنا لی تھی, گریجولی بڑھتے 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 پھر آج وہ ایک پاسپورٹ پر بھی آ گئے اور ایک کرنسی پر بھی آ گئے. اور آگے میں نے بتایا یونائٹڈ اسٹیٹس کے تصور کی طرف میرا پرسیپشن یہ ہے کہ وہ بڑھ رہے ہیں, یونائٹڈ اسٹیٹس آف یورپ, یہ میرا پرسیپشن ہے کہ اس ڈیسٹینیشن کی طرف بڑھ رہے ہیں. او آئی سی کو اب عالم اسلام کی اقتصادی تنظیم میں بدل جانا چاہیے, اقتصادی اور تجارتی تنظیم, اقتصادی تجارتی اور ثقافتی تنظیم. یہ مشورہ میں نے اپنی ذاتی ملاقات میں حافظ پریزیڈنٹ آف پاکستان پرویز مشرف صاحب کو بھی دیا, اور ایٹ لینتھ ڈسکس کرتے ہوئے یہ مشورہ میں نے سیریا کے پریزیڈنٹ بشار الاسد کو بھی دیا. یہی مشورہ میں نے پرسنل, میں اسپیشل انوائے کے طور پہ گیا تھا تو میں نے پرسنل ذاتی طویل ملاقات میں عبداللہ حسین جو اس وقت شاہ اردن ہے, نوجوان شاہ حسین کا بیٹا, ان کو بھی دیا. یہ مشورہ میں نے مصر کے ہیڈ کو بھی دیا, ایجپٹ کے, اور اسی طرح باقی جن وزراء اور حکام اور نمائندگان سے میری ملاقاتیں مختلف ڈیلیگیٹس کی شکل میں ہو رہی ہیں, اور میں اب عن قریب آفیشلی ترکی بھی جا رہا ہوں, تو میں یہ کنسیپٹ دے رہا ہوں سب کو. کیونکہ مجھے بدقسمتی, خوش قسمتی جو کہیے اس قوم کی, مجھے وہ رول تو ملا نہیں ہے کہ میں اس رول کو کسی ملک اور حکومت کے سربراہ کی حیثیت سے امت مسلمہ پر اور اپنے ملک پر پہلے اور پھر امت پر اس کو نافذ کرنے اور فروغ دینے کی پوزیشن میں ہوتا, وہ رول تو ایلوکیٹ نہیں ہوا ہے. تو میں اس وقت کسی کو کنسیپٹ ہی منتقل کر سکتا ہوں کہ سوچنے کے لیے اس کو فکر دے دوں. یہ ڈسکشن جاری ہے, اور اس سے آگے اگر میرا رول اور مؤثر ہوتا ہے تو انشاءاللہ میں اس فکر کو اور مؤثر کر دوں گا کہ او آئی سی ایک تنظیم بن جائے اسلامک اکنامک کمیونٹی کی, آئی ای سی کے طور پر, یا مسلم اکنامک کمیونٹی یورپین اکنامک کمیونٹی سے شروع کرے, اور انٹرنیشنل اپنے ٹریڈ شروع کریں اور ٹریڈ فری زون کریٹ کریں,
اور اپنا آئی ایم ایف کریٹ کرے مسلمانوں کی دنیا 56 ممالک کی او آئی سی اسلامک مانیٹری فنڈ کے نام سے اپنی ایک کورٹ آف جسٹس قائم کرے, اپنی ایک انٹرنیشنل اسلامک ورلڈ کے لیے مانیٹری فنڈ قائم کرے جس میں مسلمان ملکوں کو قرضے دیں تاکہ پاکستان اور ایران جیسے اور وہ ملک جن میں پوٹینشیل ہے وہ اپنی ترقی کے لیے ان قرضوں کی محتاجی سے نکل آئیں جو قرضے ان کی گردن کو دبوچ لیتے. تو وہ سائنس ٹیکنالوجی پر وسائل خرچ کریں, مشترکہ بڑی یونیورسٹیز بنائیں اور اپنی منڈیاں انٹرنیشنل مارکیٹس ٹریڈ کی ڈیولپ کریں. تو اس طرح میں نے 14 مختلف ایسپیکٹس بنائے ہیں, 14 ان پر مشتمل ایک پیکج ہے کہ یہ ثقافت کو کامن ڈیولپ کریں, مشترکہ ثقافت کو, اور اکنامیکلی اپنے آپ کو مضبوط کریں اور ٹیکنالوجیکلی مضبوط کریں, کلچرلی اپنے آپ میں یونیفیکیشن پیدا کریں, ایجوکیشن کو ڈیولپ کریں. تو 14 نکات کا ایک پیکج بنایا ہے میں نے, اور وہ میسج کے طور پہ میں مسلم امہ کے حکمرانوں کو, لیڈرز اور نمائندگان کو دے رہا ہوں کہ او آئی سی اگر اس رول کو اڈاپٹ کر لے, اس رول کو اڈاپٹ کر لے اور ملٹی نیشنل عالم اسلام میں ایک کمیونٹی بن جائے, تو 10 سال بغیر کسی اور طرف توجہ دیے اگر عالم اسلام اپنی اکانومی کو مضبوط کرنے اور سائنس اور ٹیکنالوجی کو مضبوط کرنے پر سارے وسائل یکجا کر کے خرچ کرتا رہے تو 10 سال کے بعد عالم اسلام کی حالت کچھ اور ہوگی. یہ وہ بنیادی کانسیپٹ ہے, یہ میرا میسج ہے جو میں نے اسلامک ورلڈ کو دینا شروع کیا ہے, اور اس کی امپلیمنٹیشن منہاج القرآن کے پلیٹ فارم سے عوامی تے خود کر دی ہے. میں نے اعلان کر دیا ہے کہ میں سب سے پہلے تحریک منہاج القرآن کی پوری دنیا کے وسائل کو یکجا کر کے 21ویں صدی کے, صرف پاکستان کو 21ویں صدی کے 100 علی گڑھ دینا چاہتا ہوں, 21ویں صدی کے 100 علی گڑھ. میں کیمبرج اور آکسفورڈ اور ہارورڈ کا نام اس لیے نہیں لیتا کہ بات مبالغہ تصور نہ ہو جائے, اس کے لیے بے پناہ وسائل درکار ہوتے ہیں, اربوں اور کھربوں کے وسائل, جتنا کپڑا اتنا دامن بڑھا رہا ہوں. لہذا میں نے 21ویں صدی کے 100 علی گڑھ کہا, اور انشاءاللہ قوم نے تعاون کیا تو میں چند سالوں میں 100 علی گڑھ پاکستان کو دے دوں گا. اور اس سال منہاج القرآن کی طرف سے میں پاکستان کو سب سے بڑا پرائیویٹ سیکٹر میں منہاج میڈیکل اور ڈینٹل کالج, بی ڈی ایس اور ایم بی بی ایس کا کالج دے رہا ہوں اس سال انشاءاللہ. منہاج القرآن کے پلیٹ فارم سے اپنا ایم بی بی ایس اور بی ڈی ایس کے لیے میڈیکل کالج اور ڈینٹل کالج کا آغاز ہو رہا ہے, آرکیٹیکٹ انگیج کر کے فیس دے کر آیا ہوں, اور اس سال انشاءاللہ نومبر دسمبر میں جو ایف ایس سی کے بعد داخلے ہوں گے, ایف ایس سی کے بعد جو ایم بی بی ایس کے لیے, بی ڈی ایس کے لیے, وہ منہاج القرآن کے اپنے میڈیکل کالج میں داخلے اس سال شروع ہو جائیں گے. یہ ایک میڈیکل اور ڈینٹل کالج 25 کروڑ روپے کا منصوبہ ہے. کیا 25 کروڑ کا منصوبہ ہے, مگر میں نے اپنی جیب کو نہیں دیکھا, اپنی جیب کو نہیں دیکھا, فقط اپنے مولا کے کرم کو دیکھا ہے, اور انشاءاللہ یہ ہو کر رہے گا. اس کے علاوہ پورے پاکستان کو 100 سینٹرز آف ایجوکیشنل ایکسیلنس دینا چاہ رہا ہوں, جس میں اکیڈیمک ایجوکیشن کا ایک آئیڈیل سکول, ٹاپ کا کوالٹی ایجوکیشن کا, اس کے ساتھ انڈسٹریل اور ٹیکنیکل سینٹر خواتین, بیوگان, یتیم اور بچوں کے لیے, اور اس کے ساتھ ایک انفارمیشن ٹیکنالوجی کمپیوٹر سائنسز کا آئی ٹی سینٹر, تینوں چیزوں کو ملا کر ایک سینٹر آف ایجوکیشن ایکسیلنس اس طرح کے ماڈلز بنا کے 100 ادارے پاکستان میں بنانا چاہتا ہوں. جو کچھ امت کو کرنا چاہیے وہ میں نے پہلے بتا دیا, اور اس پورے بڑے کام کے اندر چھوٹے حصے کے طور پر جو کچھ ہم کر سکتے ہیں اس کا بتا دیا کہ ہم اس کا آغاز کر چکے ہیں. اللہ تبارک و تعالی
ہمارے اور میں یہ بھی کر رہا ہوں کوشش کے گلوبل لیول پہ پوری دنیا کے لیے بھی منہاج القرآن کی ترجیح اول پوری دنیا میں انتہائی اعلیٰ معیاری تعلیمی ادارے اس ملک کے نظام کے مطابق قائم کرنے کی ایک موو شروع کر دوں انشاءاللہ. اللہ برکت دے, سب کو سلامتی دے, ایمان اور عمل میں استقامت دے اور ہمیں کامیابی عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ.